नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। तो अल्लाह ताला ने कहा कि जैसे तुम्हारी दुनियावी जिंदगी के अंदर जी 25 नंबर आए थे जी सूरह हूद की, 25 नंबर सफिया आपा। वालेकुम अस्सलाम। आपसे इंशाल्लाह बात होगी, हम पढ़ रहे हैं सबीला सूरह हूद की आयत नंबर 25 जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमान बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला ने कहा कि जिस तरह तुम्हारे नजदीक एक अंधा और एक बहरा और एक देखने वाला और सुनने वाला बराबर नहीं हो सकते, इसी तरह मेरे नजदीक अच्छे अमाल करने वाले और बुरे अमाल करने वाले जो है ना, वो यकसा नहीं हो सकते। तो इसमें अल्लाह ताला ने कहा वलकद अरसलना नूहन इला कौमिही, इसी तरह हमने भेजा नूह को उसकी कौम की तरफ। इसी तरह हमने भेजा नूह को उसकी कौम की तरफ। और इन्नी लकुम नज़ीरुम मुबीन। सफिया आपा सूरह हूद की आयत नंबर 25। उसने कहा, अब यहाँ पर एक फेल हस है, थोड़ा सा आपको बताती चली जाऊं कि इन्नी इन्नी से पहले काला, ये फेल हस है। फिर हस का मतलब ये होता है कि वो उसके वो लफ्ज के मानी तो मौजूद है, लेकिन वो अंडरस्टूड है कि यहाँ पर ये लफ्ज है। तो जो अरबों का असलूब है अरबी जबान के बारे में कि जो चीज अंडरस्टूड होती है सुनने वाले और बोलने वाले के दरमियान, उसको अरब हज़्फ कर देते हैं, यानी उसको नहीं लेकर आते, लिखने में नहीं लेकर आते। वो कहते हैं कि क्या पढ़ने वाला इतना बेवकूफ है कि वो इसको समझ ना सकेगा। ये अरबी जबान की खासियत है। मिसाल के तौर पर अगर हम उर्दू में लिखेंगे तो हम कहेंगे कि हमने भेजा नूह को उसकी कौम की तरफ। उसने कहा कि मैं बेशक तुम्हारे वास्ते अल्लाह की तरफ से एक खुला खुला डराने वाला हूँ। हम तो लिखेंगे, मगर अरब जो हैं वो इस तरह की चीजों को जो कि अंडरस्टूड होते हैं वो उसको हज़्फ कर देते हैं। वो कहते हैं कि वो शख्स जो कहता है कि यहाँ इस लफ्ज को लिखना चाहिए तो वो बलीद है। बलीद बलीद का मतलब होता है कि वो कम फहम है। तो इस तरह उनका उनका गुरूर है जबान के ऊपर। यूँ समझ लीजिए कि वो उनका एक गुरूर था कि हम लोग इतनी जबरदस्त जबान बोलते हैं कि हमारे मुकाबले में कोई इस तरह की जबान नहीं बोल सकता। ये अरबों का था। तो इसलिए कुरान मजीद में जगह जगह आपको हंस का उसलूब मिलेगा। मेरे जो पुरानी स्टूडेंट्स हैं उनको पता है इस लफ्ज के बारे में बहुत अच्छी तरह से। तो ये कि उन हजरत नूह ने कहा अल्लाह ताबुदु इल्लल्लाह, मैं तुम्हारे पास सिर्फ इसलिए आया हूँ कि तुम अल्लाह के सिवा किसी की इबादत ना करो। इन्नी अखाफ अलैकुम अज़ाब यौमिन अलीम, मैं डरता हूँ तुम्हारे ऊपर कि अल्लाह की तरफ से एक दर्दनाक अजाब ना आ जाए। ठीक है। फकाल मला, सरदारों ने कहा, उनके कौम के सरदारों ने कहा लजीना कफरु मिन कौमिही, जिन्होंने कुफ्र किया था कि ए नूह हम तो तुम्हें सिर्फ एक अपने जैसा इंसान समझते हैं। हम नहीं समझते कि हमें देखते हैं कि तुम्हारी पैरवाई तो सिर्फ तुम्हारी कौम के कमजोर लोग करते हैं, बहुत छोटे दर्जे के लोग करते हैं। और छोटे दर्जे से मुराद होता है कि जिनके पास इतनी ज्यादा माली खुशहाली नहीं है। तो वो कहते हैं कि तुम्हारी पैरवी जो है वो बहुत ही छोटे दर्जे के लोग करते हैं, और हम नहीं देखते कि तुम्हें हमारे ऊपर कोई फजीलत भी है, बल्कि हम समझते हैं कि तुम तो झूठे हो। इतने बेलाग तबसरे वो कौमों के लोग करते थे। सारी कौमों के लोग इतने बेलाग तबसरे अपने नबी के बारे में करते थे। और देखिए कि इनके अल्फाज भी कितने सख्त है कि हम देखते हैं कि तुम्हारी पैरवाई तो हमारे अंदर के बहुत ही छोटे दर्जे के घटिया लोग करते हैं, और हम देखते हैं कि तुम्हें तो हमारे ऊपर कोई फजीलत नहीं, बल्कि हम तो समझते हैं कि तुम झूठे हो। इसी तरह का एक वाकया जो है वो सूरह अबस में भी हम पढ़ेंगे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक अंधा इंसान लाठी टेकता हुआ आया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिल में थोड़ा बुरा जाना
کہ میرے पास कुरैश के लीडर बैठे हैं, मैं इनसे बात कर रहा हूँ, तो काश इस वक्त ये बंदा ना आता। तो अल्लाह ताला ने इस चीज का फौरन एक्शन लिया और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को समझाया कि जो ईमान की तलब में तुम्हारे पास आता है तुम उसको तरजीह दो, और जो नजरअंदाज करता है उसके पीछे जाने की तुम्हें जरूरत नहीं है। तो इसी तरह काला या कौम आ रही तुम इनकुन तो अला बैयिनत मिन रब्बी व आतानी रहमतन मिन इंदिही फउम्मियत अलैकुम। नूह ने जवाब दिया, मेरी कौम के लोगों, जरा सोचो, अगर मैं अपने परवरदिगार की तरफ से एक रोशन दलील पर हुआ और फिर उसने मुझे अपनी जनाबत से रिसालत अता की और तुम्हें नजर नहीं आई, तो मैं क्या हिदायत को तुम पर जबरदस्ती चिपका दूं जबकि तुम इससे बेजार हो। मेरी कौम के लोगों, मैं इस खिदमत पर तुमसे कोई मुआवजा नहीं मांग रहा कि तुम्हारी हर बात मानने के लिए मजबूर हो जाऊं। मेरा अजर अल्लाह के जिम्मे है और तुम्हारी खुशनुदी के लिए मैं उन लोगों को जो गरीब तबके से ताल्लुक रखते हैं, मैं उनको अपने आप से दूर नहीं कर सकता। वो अपने इसी ईमान के साथ अपने परवरदिगार से मिलने वाले हैं, उनकी कदर कीमत का फैसला तो अल्लाह ताला ही करेगा। मगर मैं ये देखता हूँ कि तुम लोग जहालत में मुब्तला हो। मेरी कौम के लोगों, अगर मैं उनको निकाल दूं तो अल्लाह से बचाने के लिए कौन मेरी मदद करेगा? तुम्हें समझ नहीं आती? मैं तुमसे ये नहीं कहता कि मेरे पास अल्लाह ताला के आसमान के खजाने हैं और ना मैं गैब का इल्म रखता हूँ, ना मैं ये दावा करता हूँ मैं कोई फरिश्ता हूँ, और ना उन लोगों के बारे में जिन्हें तुम्हारी आंखें हकीर देखती हैं तुम्हारी तरह ये कहने की जसारत कर सकता हूँ कि अल्लाह इन्हें कोई भलाई दे ही नहीं सकता। इनके दिलों में जो कुछ है उसे अल्लाह बेहतर जानता है। मैं अगर ऐसा करूं तो फिर जालिम बन जाऊंगा। इस पर लोगों ने कहा, ए नूह, तुमने हमसे बहस कर ली और बहुत ज्यादा बहस कर ली। अब अगर तुम सच्चे हो तो उस अजाब को हम पर ले आओ जिसकी तुम हमें धमकी देते हो। ये कौम के बदकिस्मत लोग अपने नबी को जिद करने के लिए इस तरह के मुतालबात करते हैं, और ये सिर्फ हजरत नूह की कौम ने नहीं किया, ये तमाम कौमों ने किया, सिवाय अल्लाह ताला फरमाते हैं यूनस की कौम के सब लोगों ने इसी तरह का रवैया इख्तियार किया। और उसके बाद अल्लाह ताला कहते हैं कि उन्होंने जवाब दिया, वो तो अल्लाह ही लाएगा अगर चाहेगा, और उस वक्त तुम उसकी गिरफ्त से बाहर नहीं निकल सकते। मैं अगर तुम्हारी कुछ खैर खाही करना भी चाहूं तो मेरी खैर खाही तुम्हें कोई फायदा नहीं देगी। तुम इस रवैये के नतीजे में अल्लाह ने तुमको भटका देने का इरादा कर लिया है, वही तुम्हारा परवरदिगार है, तुम्हें अपने रब ही की तरफ लौट कर जाना है। ठीक है। और फिर नूह की तरफ वही की गई कि ए नूह, ऊहिया पैसिव वॉइस फेल है, और नूह की तरफ ये वही की गई कि ए नूह, बेशक तेरी कौम के लोग हरगिज ईमान नहीं लेकर आएंगे, इल्ला ये कि जो लोग ईमान ला चुके हैं बस अब वही ईमान लेकर आएंगे। इनके बाद अब इनके अंदर कोई सकत नहीं कि वो ईमान को कबूल कर लें। तो वो ईमान को कबूल नहीं करेंगे तो अब तुम्हें अपनी मेहनत जाया करने की जरूरत नहीं। इनके अंदर जो कोई ईमान लाना चाहता था वो ले आया। अब तुम इनके कामों के बारे में अपने आप को मायूस ना करो, इनकी नाफरमानियों के नतीजे में अपने आप को मायूस ना करो, और मेरी आंखों के सामने अपने लिए एक कश्ती बनाओ। मेरी आंखों के सामने मेरी हिदायत के मुताबिक एक कश्ती बनाओ, और उस कश्ती के अंदर सारे मोमिनीन जो चंद तादाद में थे, बहुत थोड़ी तादाद में थे, यही कोई 40-50 होंगे, वो उनको सवार कर लो। और अल्लाह ताला ने उनको जो हिदायत दी थी वो ये थी कि एक शिप की तरह की वो कश्ती थी, जिसमें अल्लाह ताला ने आगे जाकर ये फरमाया कि इसके अंदर जानवरों का भी जोड़ा रख लो, एक एक परिंदों का भी रख लो, खुराक भी रख लो। और इसी तरीके से चूंकि बारिश होनी है, बहुत ज्यादा बारिश होनी है और जमीन से भी पानी निकलना है, तो तुम लोग कश्ती बनाकर उसमें सवार हो जाना। और ए नूह, जिन लोगों ने शिर्क किया, जुल्म किया, मुझसे उनकी सिफारिश ना करना, हम शफात पे बहुत बिलीव करते हैं। अल्लाह कहता है नूह, जो लोग जालिम हैं उनके बारे में मुझसे कोई हमदर्दी के अल्फाज ना कहना, इसलिए कि वो सारे के सारे गरक कर दिए जाएंगे, सारे के सारे गरक कर दिए जाएंगे। और वो बनाने लगा कश्ती,
اور جب جب اس کے پاس اس کی قوم کے سردار گزرتے تھے اس کا ہنسی ٹھٹھا کرتے تھے. انہوں نے کہا اگر تم میرا ہنسی ٹھٹھا کرتے ہو تو میں بھی تمہارا ہنسی ٹھٹھا کرتا ہوں اگر تم جس طرح کے تم کرتے ہو. ان قریب تم جان لو گے کہ کس کے اوپر اللہ کی طرف سے وہ عذاب آئے گا جو ان کو ذلیل و رسوا کر دیا جائے گا, اور وہ عذاب ان تک اس وقت تک قائم رہے گا جب تک ان کا ایک انسان بھی زندہ ہے. ٹھہر جائے گا وہ عذاب ان کے اوپر آ کر ٹھہر جائے گا. مستقل آسمان سے بارش ہوگی, زمین اپنے چشمے اگل دے گی اور ہر طرف پانی پانی ہو جائے گا, اور سوائے اس کشتی کے کوئی بھی نہیں بچے گا. تو چنانچہ ان کے مذاق اور ہنسی ٹھٹھا کے بعد ہمارا فیصلہ آ گیا. ہمارا فیصلہ آ گیا اور پھر کیا ہوا کہ زمین سے پانی کا طوفان ابل پڑا. سیلاب ہی سیلاب, ہر جگہ پانی ہی پانی. دنیا میں جتنے بھی کافر لوگ تھے ان کو اللہ تعالیٰ نے سب کو ڈبونے کا فیصلہ کر لیا. ہم نے کہا سوار ہو جاؤ اے نو اس کے اندر ہر چیز کا جوڑا جوڑا لے کر. ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ کی ہدایت کے مطابق کشتی بنائی تھی انہوں نے, تو کہا کہ ہر چیز کا جوڑا جوڑا لے لو اور اپنے گھر والوں کو بھی اس میں سوار کر لو, اور سوائے یہ کہ جن کے بارے میں میرا فیصلہ ہو چکا کہ یہ ایمان لے کر آئیں گے, اور ومن آمنا جتنے بھی مومن ہیں ان کو تم سوار کر لو. اور ایمان اور ایمان معمون نہیں ہوگا اس کے ساتھ کوئی بھی مگر چند لوگ ہیں جو بچیں گے, باقی سارے کے سارے غرق ہو جائیں گے. انہوں نے کہا سوار ہو جاؤ اس کشتی میں اللہ کے نام کے ساتھ, اس کا چلنا بھی ہے اور اس کا رکنا بھی ہے. بسم اللہ مجریہا و مرساہا, اے میرے ایمان والے لوگوں سوار ہو جاؤ اس کشتی کے اندر, اللہ کا نام لے کر ہے. مجری جرا یجری کا مطلب ہوتا ہے بھاگنا, چلنا. اب اس کشتی کے ساتھ اللہ کے نام کے ساتھ ہے اس کا چلنا, و مرساہا اور جہاں بھی یہ جا کر ٹھہرے اللہ ہی کے نام سے ہے. میرا پروردگار بڑا بخشنے والا ہے, اس کی شفقت ہمیشہ رہتی ہے, اس کی شفقت کبھی کبھی نہیں آتی, ہمیشہ آتی ہے. وہ کشتی پہاڑوں میں اٹھتی موجوں کے درمیان ان کو لے کر چلنے لگی. نوح نے اپنے بیٹے کو آواز دی جو کچھ فاصلے پر اس سے الگ تھا, بیٹا ہمارے ساتھ سوار ہو جاؤ, ان منکروں کے ساتھ نہ رہو. ماں باپ کو اپنی اولاد سے بہت پیار ہوتا ہے, اور وہ جتنے بھی نافرمان ہو ماں باپ کی ہوتا ہے کہ وہ کسی مصیبت میں نہ آئے. لہذا حضرت نوح کے جو 4 بیٹے تھے ان میں سے 3 بیٹے کشتی میں سوار ہو گئے اور ایک بیٹا نافرمان تھا. وہ دیکھتا رہا ان کو سوار ہوتے, تو حضرت نوح نے کہا سوار ہو جاؤ میرے بیٹے, اور اللہ تعالیٰ بس آج ان کشتی والوں کو ہی بچائے گا. وہ دور کھڑا تھا, اس نے کہا میرے بیٹے کھڑے ہو, آ جاؤ ہمارے ساتھ کشتی میں سوار ہو جاؤ. ولا تکن مال کافرین, اور ان کافروں میں سے نہ ہونا. کالا سآوی الی جبل یاسمونی من الماء, اس نے کہا ابا جان میں اس پہاڑ پر چڑھ جاؤں گا, میں آپ کی کشتی میں نہیں آؤں گا, میں اس پہاڑ پہ چڑھ جاؤں گا اور یہ مجھے پہاڑ بچائے گا پانی میں ڈوبنے سے. حضرت یوسف نے کہا کہ آج کوئی بھی پناہ لینے والا نہیں اللہ کے اس حکم سے مگر صرف وہی جس پر اللہ رحم کرنا چاہے. اور چنانچہ یہ بات کہنی تھی حضرت نوح علیہ السلام کی کہ ان دونوں کے درمیان ایک بڑی ساری موج پانی کی آئی اور وہ اس کے بیٹے کو ڈبونے لگی. اس کے بیٹے کو لے کر وہ چلی گئی, ڈوب گئی پہاڑ پر, حالانکہ وہ کھڑا تھا. اللہ تعالیٰ کی جب طاقت کا اندازہ کرنا ہو آپ نے, تو اس طرح کے طوفانوں کو دیکھا کیجیے. اس طرح کی جو ویڈیو اویلیبل ہوتی ہے, کسی جگہ اگر سونامی آ جائے, زلزلہ آ جائے, تو دیکھنا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ نوح کی آنکھوں کے سامنے سامنے پانی کی ایک بہت بڑی لہر آئی اور اس کو ڈبو کر لے گئی. اللہ کا فیصلہ ہو گیا. تو اور وکیلا یا ارد ابلائی ماں کا ویا سماؤ اکلی وغیز الماؤ قضی الامر وستوت الجودی. اب یہاں پر وہ مکالمہ نظر نکل نہیں ہوا کہ حضرت نوح نے
आगे जाकर है, आगे जाके जिक्र आ रहा है। अच्छा, उन्होंने कहा कि अल्लाह ताला का हुक्म आया, ए जमीन अपने पानी को अंदर अपने जज्ब कर ले, पानी को अपने अंदर निगल ले, और आसमान तो बारिश बरसाने से थम जा। चुनाचे पानी उतर गया, फैसला चुका दिया गया, कश्ती कोहे जूदी पर जाकर टिक गई। कोहे जूदी टर्की में है, ठीक है। तो वहां पर लोग कहते हैं कि अभी भी कुछ लकड़ियों का वहां पे चीजें पड़ी हुई हैं हजरत नूह की। और कह दिया गया कि इस जालिम कौम पर खुदा की फुटकार हो। नूह ने कहा, उन्होंने कहा, वह अंता हकुमुल हाकिमीन, या अल्लाह सबसे ज्यादा फैसला बेहतरीन करने वाला तू है। काला या नूह इन्नहु लैसा मिन अहले का, हजरत नूह से अल्लाह ताला ने कहा कि वो अपने बेटे के बारे में कहने लग गए ना कि या अल्लाह तेरा तो वादा था कि तू मेरे घर वालों को बचा लेगा। तो हजरत नूह ने कहा कि ऐसा नाफरमान बेटा तुम्हारे खानदान में से नहीं है। यानी मोमिन के लिए उसके रिश्तेदार भी सिर्फ वही होते हैं जो ईमान लाने वाले होते हैं। मोमिन कभी भी अपनी अपना ताल्लुक, अपना रिश्तेदारी अपने उन लोगों से नहीं बनाते जो अल्लाह के नाफरमान होते हैं। लिहाजा जब उनका बेटा पानी में डूब गया तो उन्होंने अल्लाह ताला से गिला किया कि अल्लाह ताला, आपने तो कहा था कि मेरे घर वालों को बचा लेगा। अल्लाह ने कहा कि वो तो सरापाए गुनाह था, तुम्हारा बेटा जो है वो तो अमलुन गैर साले, इस तरह का उसलूब आता है जिसके मानी होते हैं कि तुम्हारा तो बेटा सरापाए गुनाह था, सरापाए सियाकारी था। ठीक है, इस तरह के अल्फाज अरब लाते हैं। फला तसअलनी मा लैसा लका बिही इल्म, तो तू मुझसे इसके बारे में पूछना ना, तो मुझसे इसकी बख्शिश की दुआ ना करना, मुझसे तू उसकी रहमत की दुआ ना करना। इन्नी आइज़ों का, मैं समझता हूँ कि मैं तुम्हें नसीहत कर रहा हूँ ए नूह, कि तू अपने बेटे की सिफारिश करके जाहिलों में से ना बन जाना। इस उसलूब को देखिए, और वो देखिए कि जब हम ये झूठा एक अपना म्यार कायम कर लेते हैं कि जो वलीउल्लाह हैं, नबी अंबिया हैं, वो शफात करेंगे, गुनाहगारों की शफात करेंगे। कुरान आपके सामने बैठा मौजूद है। मैं कुरान को बंद करके आपको बार बार अपने दिल का ये रोग नहीं बताती। मैं मेरे दिल की दर्द है कि या अल्लाह तेरे बंदों में से कोई तेरी सजा का हकदार ना ठहरे। या अल्लाह हमारे खानदान, दोस्त, अहबाब, फैमिली, या अल्लाह सबको उस दिन के अजाब से बचाना। या अल्लाह सबको उस दिन ईमान, आज के दिन ईमान लाने की तौफीक अता फरमाना। तो अल्लाह ताला ने हजरत नूह अलैहिस्सलाम को बड़े सख्त लफ्जों में कहा कि तेरा बेटा तेरे खानदान में से नहीं, तेरे खानदान के वही लोग हैं जो बेहतरीन अमाल करने वाले हैं, और मुझसे इस तरह की बातें करके जाहिल ना बनना। ये अल्लाह ताला कह रहे हैं। अगर आप ये देखना चाहें कि कौन से लफ्ज है, तो वो ये है, इन्नी आइजों का अंतकून मिनल जाहिलीन, मैं तुम्हें नसीहत करता हूँ कि तू जाहिलों में से न बन। काला रब्बी इन्नी औज़ु बिका अन अस्अलका मा लैसा ली बिही इल्म, नूह को एहसास हुआ कि ये वाकई उसने गलत किया। तो उसने कहा, मैं तेरी पनाह में आता हूँ कि तुझसे कोई ऐसी चीज मांगू जिसका मुझे इल्म नहीं। अब अगर तू मुझे माफ नहीं करेगा और मुझ पर रहम नहीं फरमाएगा तो मैं तो नामुरादों में से हो जाऊं। वही वाली बात जो हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने दुआ की, और वही वाली बात जो हजरत यूनुस ने दुआ की। जन के उनको लगा कि हमसे गलती हो गई, तो उन्होंने कहा, हजरत नूह ने कहा कि अगर अल्लाह तूने मुझे माफ ना किया और मेरे ऊपर रहम ना किया तो मैं तो नुकसान उठाने वालों में से हो जाऊंगा। इरशाद हुआ, ए नूह उतर जाओ हमारी तरफ से सलामती के साथ और बरकतों के साथ, तुम भी और उन उम्मतों पे भी जो अब बाद में आएंगी। और इस वक्त वो लोग जिनकी नस्लें हैं तुम उनके तुम्हारे साथ कश्ती में सवार हैं। और इसके बाद कुछ ऐसी उम्मतें भी हैं जिन्हें हम आगे बहुत दुनियावी मालो दौलत देंगे, फिर उनके जुर्म की पादाश में उनको भी हमारी तरफ से एक दर्दनाक अजाब आलेगा। ठीक है, अल्लाह ताला ने ये आद और समूद जो थे, ये हजरत नूह की कौम ही के औलाद थे, उनकी नस्लें थी जो कश्ती में सवार हुई थी। अल्लाह ताला ने अपने वादे के मुताबिक उनको बहुत सारे मादी असबाब दिए, बहुत सारे।
اور بڑا طاقتور اور اونچا لمبا ان کا قدامت ہوتی تھی، کیونکہ آپ کو پتہ ہے نا کہ حضرت نوح علیہ السلام جو ہیں وہ 950 سال تک تو اپنی قوم کو بلاتے رہے کہ آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ ایمان لے آؤ آ جاؤ، 950 سال تک. اور ان کے جو جسم اور قد تھے وہ بہت لمبے لمبے تھے، بہت لمبے لمبے تھے. تو یہ کہتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام کی جو قبر ہے وہ اتنی لمبی قبر ہے کہ وہ 80 قدم، آپ جس طرح آپ چلتے ہیں نا اس طرح کے 80 سٹیپس آپ لیں گے تو ان کی قبر جو ہے نا وہ اتنی بڑی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ ساری غیب کی خبریں ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہم آپ کو بتا رہے ہیں، آپ کے پاس ان خبروں میں سے کچھ بھی نہیں تھا. یہ ساری کے سارے واقعات ہم آپ کو وحی کے ذریعے بتا رہے ہیں. تم ان کو نہیں جانتے تھے، نہ ہی تمہاری قوم اس سے پہلے ان واقعات سے باخبر تھی. چنانچہ اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی قوم کی نافرمانیوں پر صبر کرو، استقامت کا مظاہرہ کرو. بے شک اللہ کے نزدیک کامیابی صرف متقی لوگوں کی ہوتی ہے. اور عاد کی طرف ہم نے ان کے بھائی ہود کو بھیجا. اب عاد کون تھے؟ حضرت نوح کی قوم کے بچے ہوئے لوگ تھے. اللہ تعالیٰ نے ان کو دنیا میں اپنا اقتدار قائم کرنے کا موقع دیا. وہ بھی اسی روش پہ چلے جس روش پر نوح کی قوم چلی، اور وہ اسی روش پر چلے. انہوں نے طرح طرح کے بت بنائے، کیونکہ شیطان نے یہ ٹھان رکھا ہے کہ وہ انسان کو گمراہ کرنے کی ہر کوشش کرے گا. وہ کبھی بھی انسان کو گمراہ کرنے سے نہیں تھکے گا. تو 3 چیزیں بڑی سخت آزمائش کی ہیں، 3 چیزیں بڑی سخت آزمائش کی. ایک، سب سے پہلا، اللہ وحدہ لا شریک کے ساتھ جڑ جانا اور کسی بھی معاملے میں ایک ذرے کے برابر شرک کو برداشت نہیں کرنا. یہ اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہے. اس نے سورہ بنی اسرائیل میں فرما دیا وَقَضَىٰ رَبُّكَ أَلَّا تُشْرِكَ بِهِ شَيْئًا. تیرے پروردگار کا اٹل فیصلہ ہے کہ اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کیا جائے. اور ہم لوگ جگہ جگہ شرک کر رہے ہوتے ہیں، جگہ جگہ شرک کر رہے ہیں. تو اللہ کہتا ہے کہ نہیں. دوسری بات جنس پرستی ہے. انسان کے لیے شیطان جو ہے وہ جنس کی بڑی کشش جو ہے نا وہ انسانوں میں پیدا کر دیتا ہے، اور اس کے اندر بڑا مضبوط دائیا ہوتا ہے اسپیشلی مردوں کے لیے. کچھ خواتین مجھ سے اپنے پرابلم شیئر کرتی ہیں اور وہ یہ کہتی ہیں کہ جی ہمارے شوہر جو ہیں وہ فرض روزے کے بارے میں بھی ہمیں کہتے ہیں کہ جی آپ روزہ نہ رکھیں، اور اللہ کا حکم ہے کہ ہم تمہارے مجازی خدا ہیں. اس طرح کی آزمائشیں آتی ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے یہ بالکل غلط بات ہے کہ اس کو مجازی خدا کہا. قرآن میں اللہ نے آپ کو واضح طور پہ بتا دیا کہ شوہر تم سے صرف ایک سٹیپ آگے ہے، ایک سٹیپ آگے ہے، اور وہ بھی اس وجہ سے کہ وہ تمہارا نانو نفقہ پورا کرتا ہے اور تمہاری حفاظت کرتا ہے. تو وہ یہ والی بات کہ جی شوہر کہہ رہا ہے کہ نماز نہ پڑھو تو نماز نہیں پڑھنی چاہیے، وہ کہہ رہا ہے کہ روزہ رکھو تو روزہ نہیں رکھنا چاہیے، کہ وہ اپنی خواہش کو پورا کرتے. ایسی بات نہیں ہے. کچھ خواتین نے مجھ سے یہ بات کہی تو اب گھر میں لڑائی جھگڑا بھی تو نہیں ڈالنا ہوتا نا. تو میں نے کہا کہ آپ اپنے خامن سے یہ کہیں کہ آپ مجھے فرضی عبادتوں سے کبھی نہیں روکیں، تو نفلی عبادت جو میری نفلی روزے یا نفلی نمازیں ہیں وہ میں آپ کی اجازت سے آپ سے پوچھ کے رکھوں گی. لیکن فرض کے معاملے میں کمپرومائز آپ کریں کہ فرض کے معاملے میں مجھے نہ روکا کریں. تو یہ اتنا مضبوط دائیا ہے. اور تیسرے نمبر پر جو چیز ہے وہ مال کی آزمائش ہے، دولت کی آزمائش ہے. ہم میں سے ہر بندہ یہ چاہتا ہے کہ وہ راتوں رات کروڑ پتی بن جائے، اور اس کے لیے آپ کو پتا ہے کہ انسان کتنے غلط. پوری دنیا، ہمارے پاکستان کے اندر ہر اینٹ کے نیچے رشوت ہے، چوری ہے، ڈاکہ ہے. اور اب آپ نے یہ دیکھا کہ ہماری قوم کے جوان نئے نئے طریقے نکالتے ہیں لوگوں سے پیسہ اینٹنے کے لیے. کبھی کہہ دیتے ہیں کہ جی آپ کے فلاں کا ایکسیڈنٹ ہو گیا، اور کبھی کہتے ہیں کہ اس کے آپ پیسے گم گئے. اس طرح کے وہ کرتے ہیں.
اللہ تعالیٰ کہتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم نے آپ کی طرف یہ غیب کی خبریں بھیجی ہیں، حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو نہیں جانتے تھے اور آپ کی قوم کے لوگ بھی نہیں جانتے تھے، چنانچہ استقامت اور صبر سے کام لو، اللہ کے نزدیک کامیابی صرف متقی لوگوں۔ اور ہم نے عاد کی طرف ان کے بھائی ہود کو بھیجا۔ بھائی کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ ان کا سگا بھائی تھا، قرآن مجید میں بھائی کا مطلب ہے وہ ان کے قبیلے اور خاندان کا بندہ تھا۔ انہوں نے کہا میری قوم کے لوگوں، میں تم سے اللہ کی یہ ہدایت پہنچانے کے نتیجے میں تمہاری خیر خواہی کرتا ہوں، میں تم سے کوئی پیسے نہیں مانگتا، میرا اجر تو میرے رب کے ذمہ ہے جس نے مجھ کو پیدا کیا۔ پھر کیا تم سمجھتے نہیں؟ میری قوم کے لوگوں اپنے رب سے معافی مانگو، پھر اسی کی طرف پلٹو، وہ تم پر چھاجوں میں برسائے گا، یعنی تمہیں وہ اتنا پانی دے گا، اتنا پانی دے گا کہ تمہاری ساری خشک زمینیں لہلہانے لگیں گی، اور تمہاری قوت میں اللہ تعالیٰ مزید اضافہ کرے گا اور دنیا میں تمہیں اقتدار دے گا، تم مجرم ہو کر روگردانی نہ کرو۔ انہوں نے جواب دیا اے ہو تمہارے پاس کوئی کھلی نشانی لے آؤ، اور ادھر انہوں نے انکار کیا، اور ادھر ہمارا فیصلہ یہ ہے کہ ہم محض تمہارے کہنے پر اپنے معبودوں کو چھوڑنے والے نہیں ہو، نہ تمہاری بات ماننے والے ہیں، ہم تو یہی کہیں گے کہ تمہارے اوپر ہمارے معبودوں کی مہر پڑی ہے۔ الٹا انہوں نے حضرت ہود سے کہنا شروع کر دیا کہ تم جو اس طرح کی باتیں کر رہے ہو تم گمراہ ہو گئے ہو اور تم پر ہمارے بتوں کی مار پڑی ہے۔ ہود نے کہا میں خدا کو گواہ ٹھہراتا ہوں اور تم بھی گواہ رہو کہ جنہیں تم خدا کے ساتھ شریک بناتے ہو میں ان سے بالکل بیزار ہوں، میں تمہارے بتوں سے بالکل بیزار ہوں، تو تم سب مل کر جس طرح چاہو میرے خلاف چال چلو، پھر مجھے ذرا بھی مہلت نہ دینا۔ میں نے اللہ پر بھروسہ کیا اور اپنے اوپر تمہارے پروردگار پر، ہر جان کی چوٹی اسی کے ہاتھ میں ہے، ہر جاندار کی چوٹی، چوٹی کا مطلب یہ پیشانی، وہ جن کو پکڑے گا ان کو پیشانی کے بالوں سے پکڑ کر اللہ تعالیٰ فرشتوں سے کہیں گے ان کو گھسیٹیں۔ اور یہ پیشانی سے گھسیٹنے کی ایک وجہ کہ جس چہرے سے ہم تکبر اور غرور کرتے تھے، جس چہرے پر ہمارے ایکسپریشن بیزاری کو ظاہر کرتے تھے، انہی پیشانیوں کے ساتھ انہی چہروں کے بل تمہیں زمین پر گھسیٹا جائے گا۔ اور میں گواہی دیتا ہوں کہ میں تمہارے بتوں سے معبود ہوں، میں صرف اللہ کو پکارتا ہوں، تم نے میرے بارے میں جو چال چلنی ہے چلو، مجھے بالکل بھی مہلت نہ دو، میں اپنے آپ کو اپنے رب کے راستے سے نہیں ہٹانے والا، میں بھروسہ کرتا ہوں اپنے رب پر جو میرا بھی رب ہے تمہارا بھی رب ہے، اور دنیا میں کوئی جاندار ایسا نہیں مگر اس کی چوٹی اللہ کے ہاتھ، دنیا میں کوئی جاندار کیڑا مکوڑا انسان کوئی بھی مخلوق ایسی نہیں مگر میری گرفت اس کی چوٹی پر ہے، میں ڈھیل دیتا ہوں لیکن جب چاہوں میں پکڑ سکتا ہوں۔ ان ربی اللہ صراط مستقیم، بے شک میرا پروردگار بالکل سیدھے راستے پر ہے، اور اگر تم مجھ سے منہ موڑو گے تو جان رکھو کہ میں نے اپنا فرض ادا کر دیا، میں نے مجھے رسول بنا کر بھیجا گیا تھا، میں نے اپنی رسالت کا واضح کر دیا ذمہ داری، اور یستخلف ربی قوما غیرکم، اب تمہاری جگہ کسی دوسری قوم کو دنیا میں اقتدار ملے گا اور تم میرا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکو گے، یقیناً میرا رب ہر چیز پر نگہبان ہے۔ پھر ہوا یہ کہ جب ہمارا فیصلہ اس قوم کے خلاف آ گیا تو ہم نے ہود اور ان لوگوں کو جو ساتھ ایمان لائے تھے اپنی رحمت سے نجات دے دی، ہم نے کہا کہ تم یہاں سے ہجرت کر دو، اور اس طرح ایک نہایت سخت عذاب سے ہم نے ان کو بچا لیا۔ اب عاد اور سمود پر جو عذاب آیا وہ قرآن مجید سے پتہ چلتا ہے کہ وہ ٹھنڈی یخ ہوائیں ان کے اوپر مسلط رہی، آندھی طوفان کی صورت میں، یہاں تک کہ صرف پیغمبر اور ان کی قوم بچی، اور باقی کے سارے ان ہواؤں کے زور سے ایسے زمین بوس ہو گئے کہ ان کے چہرے زمین کے ساتھ چپک کر رہ گئے۔ یہ تھے عاد، تلکا، تلکا کا مطلب ہوتا ہے وہ یا یہ، تو اس میں اللہ تعالیٰ نے یہ بات اس لیے کہی کہ اے قریش کے لوگوں، تم اپنے بڑے بڑے تجارتی قافلے لے کر ان سڑکوں سے گزرتے ہو جہاں عاد اور سمود اور قوم لوط آباد تھی، ان گزرتے ہوئے دیکھو تمہارے سامنے ایسے جیسے لگتا ہے نا تل کا عاد، یہ دیکھو یہ تھے عاد اپنے گھروں میں اب چپتے ہوئے اپنے مغرور چہروں کے ساتھ، دیکھو یہ تھے،
انہوں نے ہماری آیتوں کا انکار کیا، ہمارے رسولوں کی نافرمانی کی، ہمارے اور ہر نافرمان زیادتی کرنے والے کی بات کو مانا، تو وَأُتْبِعُوا فِي هَٰذِهِ الدُّنْيَا لَعْنَةً وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ، اس دنیا میں بھی ان کے اوپر لعنت کو تھوپ دیا گیا، اور قیامت کے دن بھی ان پر لعنت مسلط کی جائے قوم عاد پر۔ تو قوم عاد ایک بڑی ترقی یافتہ قوم تھی، اور ان کے عاد اور سمود کے بارے میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ان کا ہر قوم کا ایک پیشن ہوتا ہے، اور ان کا پیشن تھا جیسے آج کل عربوں کا ہے کہ ایک دوسرے کے مقابلے میں بڑی بڑی عمارتیں بنانا، تو اسی طرح ان کا پیشن تھا کہ وہ پہاڑوں کو تراش کر خوبصورت عالیشان محل اور قلعے بناتے تھے۔ اور آپ کو یہ اندازہ ہوگا کہ یہ لوگ اس دور میں اسٹیڈیم بھی بنایا کرتے تھے جہاں پر ان کے کھیل تماشے ہوتے تھے، اور اسی طریقے سے انہوں نے پانی کو سٹور کرنے کے لیے ایک ڈیم بھی اس وقت بنایا ہوا تھا۔ تو اس وقت وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بہت ترقی یافتہ لوگ تھے۔ عاد اور سمود اور نوح بیسکلی یہ سارے ایک ہی نسل کے سلسلے تھے۔ تو اللہ نے کہا الا بعدن لعاد قوم ہود، لعنت ہے عاد کے لیے جو ہود کی قوم تھی، ہود کی قوم تھی، ان کے اوپر لعنت ہے۔ بعدن کا مطلب ہے خدا کی طرف سے لعنت ہے ان کے اوپر۔ پھر ان کے اوپر جو عذاب آیا، اور ان کے اندر کچھ لوگ اچھے نکلے وہ ہجرت کر کے، ان میں پھر قوم سمود کا سلسلہ جاری ہوا۔ الا سمود اخاہم صالحا، پھر سمود کی طرف بھی ہم نے ان کے بھائی صالح کو بھیجا، یعنی ان کے قوم کے اندر۔ انہوں نے کہا ہے میری قوم کے لوگوں صرف اللہ کی عبادت کرو، تمہیں کیا مسئلہ ہے، تم اللہ کے سوا دوسروں کی عبادت کیوں کرتے ہو؟ وہی پروردگار ہے جس نے دنیا میں تم کو پیدا کیا اور اس میں تمہارے لیے آباد کاری لگائی، تمہارے لیے کھانے پینے سمجھنے بوجھنے کی ساری صلاحیتیں تم کو دی۔ چنانچہ اللہ کی سے معافی مانگو، اللہ کی طرف توبہ کے لیے رجوع کرو، بے شک میرا رب تم سے بہت قریب ہے اور تمہاری باتوں کا جواب دیتا ہے۔ مجیب کا مطلب ہوتا ہے جواب دینے والا۔ تم اس کو پکارتے ہو تو تم سمجھتے ہو کہ اللہ نے نہیں سنی میری بات، اللہ تو تمہارے بہت قریب ہے، تم جب جب اس سے کچھ کہتے ہو وہ تمہاری باتوں کا جواب دیتا ہے۔ یہی بات اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں کہی، فَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ۔ ہم جب جب اللہ کو پکارتے ہیں اللہ ہمارے یہاں قریب ہوتا ہے، ہماری ہر بات کا جواب دیتا ہے، ہماری باتوں کو سنتا ہے۔ تو کیوں ٹھوکریں کھاتے ہو مزاروں پر جا کر؟ کیوں ٹھوکریں کھاتے ہو اپنے آپ کو انسانیت کے مرتبے سے نیچے گرا کر؟ تم بھی تو ویسے انسان ہو جس طرح کہ اللہ نے تمہاری دانست کے مطابق ان ولیوں کو بنایا یا بڑے انسانوں کو بنایا جو تمہارے نزدیک ہے، وہ تم جیسے انسان ہیں۔ اگر ان کا کوئی مقام و مرتبہ ہے تو یہ مقام و مرتبہ تم بھی حاصل کر سکتے ہو، نہ اپنے آپ کو ٹھوکریں لگواؤ مزاروں پر جا کر۔ اب بات یہ ہے کہ کیسے لوگوں کو سمجھایا جائے، بڑا دل دکھی ہوتا ہے۔ ابھی بھی آپ چلی جائیں، اب آپ یہ دیکھیں وہ بی بی کیا ان کا نام، پاک دامنا، بی بی پاک دامنا، میں تو کبھی نہیں گئی وہاں پہ، میں نے کبھی نہیں دیکھا، لیکن میری بہنیں بتایا کرتی تھی کہ وہ وہاں پر جو لوگ جاتے ہیں وہ کہتے ہیں جی ہماری منت پوری ہوگی تو ہم جھاڑو چڑھائیں گے۔ یعنی انسان اپنی کم علمی اور کم فہمی کی وجہ سے کتنی بدترین سطح پہ اترا کہ وہ جا کر وہاں ماتھے ٹیکتے ہیں، عبادتیں کرتے ہیں اور عجیب و غریب طرح کی منتیں مانگتے ہیں۔ اب آپ ابھی علی حجویری صاحب کے مزار کی طرف آپ میں سے جو لوگ گئے ہیں وہاں سے گزرے ہیں تو آپ دیکھیے وہاں پہ جا کر دیگیں پک رہی ہیں، زردے پلاؤ پک رہے ہیں، سبیلیں لگی ہوئی ہیں، اور اتنا بڑا بازار ہے جس کے اندر ان پہ چڑھانے والی چادریں، ہار، پھول اور مکھانے اور چنے اور پتہ نہیں کیا کیا کچھ ہوتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ کبھی آزما کر تو دیکھو، میں تو تمہارے قریب ہوں، تمہارے ہر سوال کا جواب دوں اگر تم محسوس کرنے والے بنو۔ انہوں نے کہا اے سالے، تم ہمارے اندر بڑی امیدوں کے مرکز تھے، اس سے پہلے ہم سمجھتے تھے تم بہت عقل مند انسان ہو،
समझदार इंसान हो और हमारे अंदर एक बड़ा काबिल इंसान है, लेकिन ये क्या हुआ कि तू हमें हमारे बुतों की इबादत करने से रोकते हैं, जिन बुतों की हमारे बाप दादा इबादत करते रहे, और हम तो तुम्हारे उस चीज के मामले में बड़े शक में पड़े हुए हैं जिसकी तरफ तुम हमको बुलाते हो। यानी तुम हमें एक अल्लाह की तरफ बुलाते हो, हमें ये कबूल नहीं है। साले ने कहा है, मेरी कौम के लोगों, तुम्हारा क्या ख्याल है कि अगर मैं अपने रब की तरफ से एक वाज़ेह दलील पर हुआ और मेरे रब ने मुझे अपनी तरफ से रहमत से नवाजा, तो बताओ कौन है जो अल्लाह से मुझे बचा सकेगा अगर मैंने उसकी नाफरमानी की। अल्लाह से मुझे कौन बचाएगा, मेरी गर्दन को कौन छुड़ाएगा अगर मैंने तुम्हारे कहने पर उस अल्लाह की नाफरमानी की। तो ए लोगो, तुम तो मुझे मजीद खसारे में मुब्तला करना चाहते। ऐ मेरी कौम के लोगों, ये अल्लाह की एक ऊंटनी है, तुम्हारे लिए खुदा का एक मोजजा। चुनाचे तुम उसको हाथ न लगाओ, इसको छोड़ दो कि ये तुम्हारी जमीनों में खाए पिए चरे, और इसको नुकसान पहुंचाने की कोशिश भी ना करना। जो ही तुमने इस ऊंटनी को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की, तो अल्लाह ताला की तरफ से बड़ा जबरदस्त अजाब तुम्हारे सरों पे लटक रहा है। बस मोहलत इतनी है कि इस ऊंटनी को जब तक तुम जिंदा रखोगे तब तक तुम्हारी मोहलत है, और जो ही तुमने इस ऊंटनी को कोई नुकसान पहुंचाया, तो खुदा का वो अजाब जो तुम्हारे सरों पर मुसल्लत है वो फौरन आ जाएगा। तो ये आखिरी मोहलत है जो अल्लाह ताला तुमको दे रहा है। कि अल्लाह ताला ने ये ऊंटनी खुद भेजी थी। अल्लाह ताला ने मोजजाना तौर पर इस ऊंटनी को पहाड़ के अंदर से ये बरामद हुई थी, और आम ऊंटनी नहीं थी, ये बहुत बड़ी कवी हैकल ऊंटनी थी, और एक ही वक्त में सारा पानी पी जाती थी और सारा चारा खा जाती थी। अब इन नाफरमान लोगों को कहाँ ये बर्दाश्त था, हजरत साले की बात को मानते और ऊंटनी को सब कुछ करने देते। लिहाजा क्या हुआ, अल्लाह ने ये वार्निंग दी थी कि जो ही तुम इसको को नुकसान पहुंचाओगे तो अल्लाह की तरफ से एक अजाब आ जाएगा। चुनाचे उन्होंने फक अकरूहा, उसकी टखनों पे तलवार चला दी। यानी जो टखने होते हैं ना, उनको अगर मार दिया जाए तो जानवर मर जाता है। चुनाचे उन्होंने उसकी पूंछें काट दी और कहा कि जाओ दुनिया अपने घरों में 3 दिन तक फायदा उठा लो। 3 दिन की मोहलत है, यानी अल्लाह मियाँ ने फिर उनको मजीद मोहलत दे दी कि 3 दिन की मोहलत मैं तुमको और। अल्लाह अपने बंदों से इतना प्यार करते हैं, इतनी मोहलत देते हैं कि उनकी नाफरमानी करने पर जल्दबाजी नहीं करते, फिर भी उनको मोहलत देते हैं। लिहाजा अल्लाह ताला ने भी कहा कि तुम अपने घरों के अंदर 3 दिन तक बस ठहरे रहो। जाले का वादुन गैर मकसूब, ये अल्लाह की तरफ से वादा है कि इसके बाद तुम पर अजाब आ जाएगा और इस अजाब को झुठलाया नहीं जा सकता। तो चुनाचे जब हमारा फैसला आ गया, तो हमने साले और उसके साथ ईमान लाने वालों को निजात दे दी अपनी रहमत से, और दुनिया की रुसवाई से जो कौम समूद पर अजाब आने वाला था उनको जलीलो रुसवा करने के लिए हमने उसको मोहलत दी। इन रब्बा को होवल कवियुल अजीज, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बेशक तेरा परवरदिगार बहुत ताकत वाला है और हर चीज पर गालिब है। कोई दुनिया की ताकत अल्लाह के हाथ से नहीं निकल सकती। बड़ी से बड़ी चीज के बारे में तुम कहो तो वो अल्लाह ताला के नजदीक एक जीरे के बराबर की भी हैसियत नहीं रखती। तो है मोहम्मद, जब भी कोई वाक़या अल्लाह ताला मुकम्मल करते हैं तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ बड़ी मोहब्बत से इल्तिफात करते हुए कहते हैं कि तुम याद रखो, तुम्हारा रब तुम्हारे साथ है, कामयाबी तुम्हारी ही होगी, और तुम्हारे नाफरमानों को अल्लाह ताला निस्तो नाबूद कर देगा। चुनाचे अल्लाह ताला ने जालिमों को पकड़ा, अल्लाह की तरफ से एक डांट, एक चीख ने। चुनाचे वो हो गए अपने ही घरों के अंदर ऊंधे मुंह पड़े हुए, गोया के कभी अपने घरों में आबाद ही ना हुए थे। सुनो, समूद ने कुफ्र किया अपने रब का, तो सुनो बर्बादी है समूद के लिए। बोधन का मतलब है बर्बादी और लानत है कौम समूद के लिए। ये आपको कंटिन्यूटी याद रखनी चाहिए कि हजरत नूह, नूह के बाद आद, आद के बाद समूद। ठीक है। अब अल्लाह ताला जो है ना, अब बात कर रहे हैं अपने सबसे फेवरेट
नबी हजरत इब्राहिम की। अल्लाह ताला कहते हैं कि हमारे रसूल आए इब्राहिम के पास खुशखबरी लेकर। बड़ा दिलचस्प वाकया है। जब हम कुरान को समझ के पढ़ते हैं तो ये इतना इंटरेस्टिंग वाकया है, इतनी इंटरेस्टिंग चीजें हैं कुरान के अंदर। असल में बात वही है ना कि हमने बस ये समझ लिया कि बस इसको नाजरा पढ़ लो, सवाब मिल जाएगा, हम बख्शे जाएंगे। तो ये ख्याल बिल्कुल गलत है। कोई ऐसी, जब तक आप कुरान को समझ कर अमल करके नहीं पढ़ते, कोई चीज भी आपके काम नहीं आने वाली। तो आप देखिए कुरान मजीद का स्टाइल अल्लाह ताला ने, वो कहते हैं ना, अ, गांधी साहब कुरान के बारे में कहते हैं कि ये कुरान मजीद कानून की किताब नहीं है। ये कानून की किताब नहीं है तो आपको 2 और 4 और 6 बताए। ये अल्लाह ताला की बेहतरीन अदबी मेयार की किताब है, सबसे अदबी। जैसे आप कहते हैं ना कि बेहतरीन, किसी नज्म को कहते हैं, किसी अफसाने को कहते हैं कि ये अदब का बेहतरीन शाहकार है। तो कुरान मजीद का तो मुकाबला इस लिहाज से दुनिया की कोई किताब कर ही नहीं सकती। इतना इंटरेस्टिंग स्टाइल है अल्लाह ताला का कि इसमें अल्लाह ताला ने गोया तमाम रंगों को भर दिया, तमाम रंगों को, इनकी खूबसूरती को। और ये बात मुझे बड़ी अच्छी लगती है कि मौलाना अमीन आसिम इस्लाई साहब ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के वाक़े में ये लिखा है कि इस वाक़े के अंदर रोमांस भी है, इश्क का जिक्र है, रोमांस का जिक्र है। और वाकई आप देखिएगा कि ऐसा ही वहां पर नजर आता है। तो कुरान को समझ कर पढ़िए, आपका रुख सही रास्ते पर होगा, आप अपने रब की तरफ से रहमतों में होंगे। और सबसे बड़ी बात कि जिस परवरदिगार ने हम पर इतनी रहमतें की हैं, हम उसके कलाम को कैसे नजरअंदाज कर सकते हैं। तो अल्लाह ताला ने कहा कि हमारे रसूल यानी पैगंबर इब्राहिम के पास आए खुशखबरी लेकर। इन्होंने कहा तुम पर सलामती हो। ठीक है, फरिश्ते आए, फरिश्ते इब्राहिम के पास आए। हजरत इब्राहिम के यहाँ पहला बेटा इस्माइल तो पैदा हो चुका था। अब दूसरी बीवी से, सारा से, वो खुशखबरी लेकर आए इब्राहिम के पास कि तुम्हारी दूसरी बीवी सारा से भी अल्लाह तुमको बेटे की बिशारत दे। काला सलामुन, इब्राहिम ने उनको नहीं पहचाना क्योंकि वो लड़कों की सूरत में थे और अभी थोड़ी देर ना गुजरी थी कि वो भुना हुआ एक बछड़ा ले आए। घर के बछड़े थे, गाय के बच्चे घर के थे, ज़रात और मवेशी पालना ही उनका जरिया रोजगार था। तो हजरत अल्लाह ताला उनकी मेहमान नवाजी का जिक्र कर रही हैं। अल्लाह ताला हजरत इब्राहिम की मेहमान नवाजी का जिक्र कर रहे हैं कि वो उनको बिठा कर, उनको बातचीत करके वो गए और जाकर चुपके से वो एक बछड़े को भून कर ले आए। यहाँ पर आप देखिए कि मेहमान नवाजी, वो कहा जाता है ना कि मेहमान नवाजी पैगंबरों का शेवा है। और वाकई ऐसी बात है। क्या आप ये देखें, वो पैगंबर है, घर से कोई सूखी सड़ी रोटी ले आता, वो पूरे के पूरे बछड़े को ही भून कर रोस्ट करके ले आए। तो हजरत इब्राहिम, यहाँ मैं एक और चीज की तरफ आपका इशारा करना चाहती हूँ कि कुरान मजीद को हमेशा, अगर एक मुकाम समझ नहीं आता तो दूसरा मुकाम उसको क्लियर करना होता है। अब यहाँ पर जो हमारे सीरत निगारों ने या यहूदी लोगों की किताबों से ये बात अक्स की है कि सारा ने इब्राहिम से कहा कि जाओ इस्माइल और उसकी माँ हाजरा को ऐसी जगह छोड़ आओ जहां ना पानी हो ना सब्जा हो। चुनाचे इब्राहिम जो है वो हसद करने लग गई, सारा जो है ना वो इस्माइल से और उसकी माँ से हसद करने लग गए। तो फिर हजरत इब्राहिम मजबूर होकर ना तो खाना काबा के पास जाकर इस्माइल और हाजरा को छोड़ा। मेरा उनसे सवाल है कि कुरान मजीद ने आगे जाके ये लिखा कि इब्राहिम इंतहाई नरम हू, मोहब्बत करने वाला, ख्याल करने वाला इंसान था। जिस बंदे को अल्लाह ताला इतना हलीमुन अव्वाहुन मुनीबुन कह रहा है, बहुत ही नरम दिल रखने वाला, अल्लाह से रुजू करने वाला, अल्लाह की तरफ लपकने वाला, वो बंदा अपने ही बेटे और अपनी ही बीवी को इस जुल्म का शिकार कैसे कर सकता। ठीक है ना, हमारी सीरत की किताबों में ये लिखा गया। और अफसोस, मैं ये समझती हूँ कि सीरत की जो किताबें हैं ना, उनको भी कुरान की रोशनी में लिखना चाहिए। कुरान मजीद भी सीरत के हर पहलू पे रोशनी डालता है। तो हमारे यहाँ
یہ لکھا گیا کہ ابراہیم جو ہیں وہ اپنی بیوی سارا کے اسراء پر ہاجرہ اور اسماعیل کو ایک بے آب و گیاں وادی میں چھوڑا ہے کہ جہاں نہ سبزہ تھا نہ پانی تھا. تو ایک اللہ کا بندہ جو اتنا نرم دل، اتنا نرم مزاج، کہ جو لوط کی قوم کو عذاب سے بچانے کے لیے اللہ تعالیٰ سے بحث و مباحثہ کرنے لگ گیا، وہ اپنی ہی اولاد کے ساتھ یہ ظلم کیسے کر؟ ایک عام انسان نہیں کر سکتا، تو ابراہیم تو بڑا اونچا انسان تھا، وہ کیسے کرتا؟ تو کلیئر یہ کرنا ہے کہ حضرت ابراہیم نے یہ جو کچھ بھی کیا اللہ کے حکم سے کیا، تاکہ یہاں پر خانہ کعبہ کی تعمیر نو کی جائے اور خانہ کعبہ کو اللہ کے توحید پرست لوگوں کے لیے آباد کیا جائے، کہ دنیا کے تمام ملکوں سے مسلمان یہاں پر آ کر عمرہ اور حج کریں. اور مکہ اور خانہ کعبہ جو ہے وہ ایک کہتے ہیں کہ وہ ایک پیالے کی طرح ہے. یہ ایک یعنی پوری دنیا سے وہ سینٹر میں جو خانہ کعبہ ہے وہ ایک پیالے کی طرح ہے، سینٹر میں، بالکل سینٹر میں ہے دنیا کے. تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے ابراہیم نے وہ گھر آباد کیا. تو یہ ساری اس چیز کو آپ قرآن کی روشنی میں دیکھیں تو یہ جو روایتیں یہودیوں نے ہمارے بارے میں بنائی ہیں ان کی کوئی بنیاد نہیں رہتی. تو جب ابراہیم اچھا جی وہ بنا ہوا لے آئے، پھر اس کے بعد کالو لا تخف انا ارسلنا الی قوم لوط، جب وہ کھانے کی طرف ہاتھ نہیں بڑھا رہے تھے تو حضرت ابراہیم کو خوف محسوس ہوا. جب وہ بچڑا بھون کر لے آئے تو انہوں نے فرشتوں نے، چونکہ وہ فرشتے تھے کھانا نہیں کھاتے تھے، انہوں نے ہاتھ نہیں بڑھایا. تو حضرت ابراہیم کو ان سے کچھ خوف محسوس ہوا کہ یہ بھی کون لوگ ہیں، انسان تو ضرور جو ہے وہ کھانے کی طرف لپکتا ہے، تو یہ کون لوگ ہیں؟ تو فرشتوں نے کہا لا تخف انا ارسلنا الی قوم لوط، تم نہیں ڈرو، بے شک ہم تو قوم لوط کو برباد کرنے کے لیے آئے ہیں. اور اس کی بیوی جو کھڑی تھی، وامرأتہ قائمۃ، اس کی بیوی جو دروازے کی چوکٹ پہ کھڑی تھی دیکھ رہی تھی ان فرشتوں کو اور حضرت ابراہیم کو. فضحکت فبشرناہ باسحاق، کھلکھلا کے ہنس پڑی، کھلکھلا کر ہنس پڑی جیسے انسان کو یقین نہیں ہوتا. اور پھر ہم نے اس کو اسحاق اور اسحاق کے بعد پوتے یعقوب کی بشارت دی. ہم نے کہا کہ ابراہیم اور سارا، اللہ تم کو بیٹے کی خوشخبری دیتا ہے، اس کا نام اسحاق ہوگا. اور آگے اللہ تعالیٰ اسحاق کو بھی بیٹا دے گا جس کا نام یعقوب ہوگا، اور تیری اس اولاد سے اللہ تعالیٰ نبوت کے سلسلے کو جاری رکھے گا. اس نے کہا یا ویلتی آلد وانا عجوز وہذا بالی شیخا، بڑی حیرت ناک طریقے سے اس کو یقین نہیں آیا. اور وہ اپنے آپ کو جیسے ہوتا نا غیر یقینی حالت میں انسان اپنا ایکسپریشن شو کرتا ہے، اپنے سر کو کرتا ہے، اپنے سینے کو کرتا ہے ایسے کر کے. تو اس نے کہا چیختے ہوئے اے میری بربادی. جاویلتی ایک عربی کا اسلوب ہے جو انتہائی خوشی کے موقع پر بھی اور غم کے موقع پر بھی بولا جاتا ہے. تو اس نے کہا یا ویلتی، اس نے کہا ہائے میری شامت، میں واقعی ایک بچہ جنوں گی، اتنی عمر تو میری ہو گئی ہے ابھی تک میرے بچہ نہیں ہوا. آلدو آنا جوسن، کیا میں بیٹا جنوں گی جبکہ میں تو بڑھیا ہوں. وہذا بالی شیخا، اور میرا یہ شوہر تو بہت ہی بوڑھا ہو چکا. ان حاضل شیء نجیب، اگر ایسا ہوگا تو یہ تو بڑا ہی عجیب معاملہ ہے. فرشتوں نے کہا آتا جبینا من امر اللہ رحمت اللہ و رحمتہ علیکم اہل البیت. فرشتے نے کہا کہ اے سارا، تو حیرانگی کا اظہار کرتی ہے اللہ کی رحمت کے بارے میں اور اس کی برکتوں کے بارے میں جو اس نے تم پر کی. ابراہیم کے گھر والوں، تمہیں حیرت ہے اس بات پر کہ اللہ اپنی رحمت اور برکت کرتا ہے تم پر. اہل بیت یعنی ابراہیم کے گھر والوں، انہو حمید مجید، اللہ تعالیٰ سراپے صفات ہیں اور اللہ تعالیٰ بڑی شان و عظمت والا ہے. حمید کا مطلب ہے جتنی بہترین صفات ہیں وہ اللہ کی ذات میں ہیں، اور اللہ تعالیٰ بڑی بڑی شان و عظمت والا ہے. پھر کیا ہوا؟ پھر یہ ہوا، اب آپ اگر اپنے بچوں کو اس طرح سے قرآن پڑھائیں گے تھوڑا تھوڑا کر کے ایک پیراگراف، تو آپ دیکھیے بچے آپ کے کتنا انٹرسٹ لیتے ہیں اور ان کی
कितनी कैरेक्टर बिल्डिंग होती है। ये जो वाकयात पैगंबरों के हैं, इसके अंदर आप ये देखिए कि कितनी आपके बच्चों की कैरेक्टर बिल्डिंग होती है। तो ये बच्चों को, जब बच्चे 5-6 साल के हो जाएं, उनको इस तरीके से जरूर तारुफ करवाना चाहिए। तो इब्राहिम जो है वो जब इब्राहिम का खौफ दूर हुआ और उसको खुशखबरी मिल गई, युजा देलो ना फी कौम लूत, वो झगड़ने लगा हमसे लूत के बारे में। युजा देलोना का मतलब होता है झगड़ा करना, आर्ग्यूमेंट करना। बेटे की जब अल्लाह ताला ने ख्वाब में दिखाया कि बेटे को ज़िबा करो, तो बगैर चूं चरा ले गए मरवा की पहाड़ी पर। और जब ये पता चला कि लूत की कौम पर अजाब आया है, सारी की सारी कौम पर उनकी नाफरमानी की वजह से, तो वो हमसे झगड़ने लगा, मुतालबा अपना आर्गुमेंट करने लगा कौम लूत के बारे में। और बेशक इब्राहिम की तो क्या ही बात है, वो बड़ा बुर्दबाद, बड़ा दर्दमंद और अपने परवरदिगार की तरफ ध्यान रखने वाला था। इब्राहिम ये बहस छोड़ो, तुम्हारे परवरदिगार का हुक्म नाजिल हो चुका और अब इन लोगों पर वो अजाब आने वाला है जो लौटाया नहीं जा सकता। ठीक है, ये आर्गुमेंट जो है ना, ये बाइबल में दर्ज है। और इसको मैंने अपने आर्टिकल में, जो इशराक में मेरे आर्टिकल छपते हैं, उसके अंदर दूसरे या तीसरे शुमारे में मैंने बाइबल से सारे रेफरेंस देकर इस वाक्य को लिखा है। तो उन्होंने, मैं मुख्तसर सा बता देती हूँ कि बाइबल में क्या है। उन्होंने, हजरत इब्राहिम ने अल्लाह से कहा, नहीं अल्लाह ताला, आप सब लोगों को ना मारिए, अजाब ना दीजिए, इनमें अच्छे लोग भी हैं। तो अल्लाह ताला, अगर मैं 50 लोग अच्छे ले आऊं कि जो ये बदफेली नहीं करते, तो आप इनका अजाब टाल देंगे। अल्लाह कहते हैं, हाँ इब्राहिम तो मुझे बड़ा प्यारा है, तो जा तू 50 लोग भी अच्छे ले आएगा तो मैं इनको माफ कर दूंगा। हजरत इब्राहिम ने देखा तो 50 लोग नहीं थे। उन्होंने 40 की बात की। अल्लाह ने कहा जाओ 40 ही ले आओ, मैं अजाब टाल दूंगा। नहीं निकले 40। 30 की बात की, 20 की बात की, 10 की बात की, तो 10 लोग भी ऐसे नहीं निकले जो इस गंदगी में ना पड़े हों, इस गंदगी में ना पड़े हों कि मर्द मर्दों से अपनी शहवत पूरी करते थे और अपनी बीवियों के पास नहीं जाते थे। तो ये मुजादला हजरत इब्राहिम ने अल्लाह ताला के साथ किया। तो अल्लाह ताला ने भी उनको कहा कि इब्राहिम, अगर तू 10 लोग भी ऐसे निकाल देगा तो मैं तेरी बात मानूंगा, मैं इन पर नहीं अजाब भेजूंगा। लेकिन 10 लोग भी नहीं निकले। तो फिर अल्लाह ताला ने कहा, अब इन लोगों पर वो अजाब आने वाला है जो इनसे कभी लौटाया नहीं जाएगा। और इसके बाद जब हमारे फरिश्ते लूत के पास पहुंचे तो उनके आने से वो बहुत दुखी दिल हुआ और कहने लगा, हाय आज तो बड़ी मुसीबत का दिन है। अब हजरत लूत को भी ये पता था कि ये लड़के हैं, क्योंकि वो इंतहाई खूबसूरत लड़कों की सूरत में आए थे हजरत लूत के पास। इंतहाई खूबसूरत शक्ल में वो आए थे, जवान लड़कों की सूरत में। तो हजरत लूत को ये लगा कि अब ये जो लड़के मेरे पास आए हैं, मेरी कौम के लोग इसको नहीं छोड़ेंगे। तो वो अपने दिल में बहुत दुखी हुआ और कहने लगा, हाय अल्लाह, ये तो बड़ा मुसीबत का दिन है। उसकी कौम के लोग ये देखकर कि बड़े ही खूबसूरत लड़के आए हैं, भागते भागते उसके पास आ पहुंचे। पहले वो ऐसी ही बदकारियों के खूगर थे। खूगर का मतलब होता है आदि थे। इसने कहा, मेरी कौम के लोगों, ये मेरी बेटियां हैं, ये मेरी बेटियां हैं, ये तुम्हारे लिए ज्यादा पाकीज़ा हैं, इसलिए खुदा का खौफ करो और मेरे मेहमान के मामले में मुझे रुसवा ना करो। उन्होंने कहा कि ये देखो, ये मेरी मेरी बेटियां और मेरे कबीले की बेटियां हैं, तुम इनसे अपनी जायज ख्वाहिश को पूरा करो और अल्लाह के इस कानून के बारे में मुझे रुसवा ना करो। क्या तुम में कोई भी भला आदमी है जो मेरी बात को समझ सके? उन्होंने जवाब दिया, ए लूत, तुम्हें मालूम ही है कि तुम्हारी बेटियों पर हमारा कोई हक नहीं, हमें कोई दिलचस्पी नहीं तुम्हारी बेटियों में, और तुम अच्छी तरह जानते हो जो कुछ हम चाहते हैं। लूत ने कहा, काश मेरे पास तुमसे मुकाबले की ताकत होती, या मैं किसी मजबूत सहारे की पनाह ले सकता। फरिश्तों ने कहा, ए लूत, हम तुम्हारे परवरदिगार के भेजे हुए हैं, मुतमईन रहो, ये तुम्हारे करीब भी नहीं आ सकेंगे। तब फरिश्तों ने डिस्क्लोज किया कि हम अल्लाह के फरिश्ते हैं जो लड़कों की सूरत में आए हैं, तुम फिक्र ना करो, ना वो हमारे करीब आ सकेंगे ना तुम्हारे करीब आ सकेंगे। तो अपने अहले खाना को लेकर रात अभी कुछ बाकी हो तो निकल जाना, और तुम में से को पीछे पलट कर ना देखे
तुम्हारी बीवी, इसके लिए तो वही अजाब है जो बाकी लोगों पर आने। उसकी बीवी नाफरमान औरत थी, वो अपनी कौम के गुनाहों में उनकी शरीक थी। तो अल्लाह ताला ने उसके बारे में ये फैसला किया था कि तुम्हारी बीवी हिजरत नहीं करेगी तुम्हारे साथ, वो पीछे रह जाएगी और उस पर वही अजाब आएगा जो इन लोगों पर आया। इस पर अजाब के लिए सुबह का वक्त मुकर्रर है, तुम परेशान क्यों होते हो? देखो सुबह तो आने ही वाली है, बिल्कुल करीब सुबह आने वाली है। अब देखिए, अल्लाह ताला भी जब अजाब का जिक्र करते हैं ना, तो उसके लिए भी अल्लाह ताला आम तौर पर अर्ली मॉर्निंग के टाइम का जिक्र करते हैं, क्योंकि अरब दास्तानों में, वाकयात में ये दर्ज है कि वो जब किसी कबीले पर हमला करते थे तो वो अर्ली मॉर्निंग करते थे, जब सारे लोग बेखबर होकर सो रहे होते थे। तो वो अर्ली मॉर्निंग वा सबाहा का नारा लगा के हमला करते थे। तो अल्लाह ताला ने भी ये कहा कि तुमको पता है कि जो सुबह अर्ली मॉर्निंग का जो हमला है वो कितना खतरनाक और नुकसानदेह होता है, तो इन पर भी जो अजाब अल्लाह की तरफ से आएगा वो अर्ली मॉर्निंग आएगा और तुम यहाँ से निकल जाओ। तो चुनाचे जब हमारा हुक्म आ पहुंचा तो हमने उस बस्ती को तलपट करके रख दिया और उस पर पकी हुई मिट्टी के पत्थर बरसाए, तय बतय, तय बतय लगातार, जो तुम्हारे परवरदिगार के हाथ से निशान लगे हुए पत्थर थे कि ये अल्लाह ने इनके ऊपर अजाब के लिए नाजिल किए, और ये अजाब जालिमों से कुछ ज्यादा दूर नहीं था। आओ एक और वाकये की तरफ। एक और वाकया मदियन का है। मदियन वो इलाका है जिसकी तरफ हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने हिजरत की थी। जब फिरौन उनको कत्ल करना चाहता था तो वो मदियन की तरफ उन्होंने हिजरत की। मदियन की तरफ हमने उनके भाई शुएब को भेजा। उसने कहा है मेरी कौम के लोगों, सिर्फ अल्लाह की इबादत करो, तुम्हारे लिए अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, और नाप तोल में कमी ना किया करो। नाप तोल में कमी करते थे तो मिलावट करते थे, कमी करते थे, शिर्क करते थे, क्योंकि शिर्क से ही इंसान ज्यादा गुनाहों की तरफ जाता है। तो उसके बाद क्या हुआ कि मदियन की तरफ उनके भाई रसूल को भेजा और उसने कहा नाप तोल में कमी ना करो, मैं तुम्हें खुशहाल देख रहा हूँ, मगर मुझे तुम पर एक ऐसे दिन के अजाब का अंदेशा है जो तुमको घेर लेगा। मेरी कौम के लोगों, नाप और तोल को ठीक इंसाफ के साथ पूरा रखो और लोगों को उनकी चीजें घटा कर ना दो और जमीन में फसाद ना फैलाते फिरो। अल्लाह का दिया हुआ नफा ही तुम्हारे लिए बेहतर है अगर तुम सच्चे हो। मुझे समझाना ही है, मैं तुम पर निगरान मुकर्रर नहीं किया गया। उन्होंने जवाब दिया, ऐ शुएब, क्या तुम्हारी नमाज तुमको ये सिखाती है कि हम उन चीजों को छोड़ दें जिन्हें हमारे बाप दादा पूछते रहे, या हम अपने माल में अपनी मर्जी के मुताबिक कोई तसर्रुफ ना करें, कमी बेशी ना करें? तो तुम तो पहले हमारी नजरों में बहुत ही ज्यादा हलीम तबा और सुलझे हुए इंसान थे। उसने कहा, मेरी कौम के लोगों, तुम्हारा क्या ख्याल है कि अगर मैं अपने रब की तरफ से एक वाज़ेह दलील पर हुआ और मेरे परवरदिगार ने मुझे रिस्क हसना भी अता किया, तो फिर भी, यानी यहाँ रिस्क हसना का मतलब है रूहानी इल्म, वो इल्म जो हमें सही रास्ते पर रखता है, सिराते मुस्तकीम पर रखता है। तो जिस तरह रिस्क हमारे खाने पीने की चीजों को कहते हैं, उसी तरह हमारी रूह की ताकत के लिए जो हम बेहतरीन अमाल करते हैं उसको भी अल्लाह ताला ने रिस्क कहा है। ठीक है, हम सिर्फ खाने पीने की चीजें खुराक नहीं, हमारा जिस्म खाने पीने की चीजों से तरोमंद रहता है, लेकिन हमारी रूह जो है उसको जिंदा रहने के लिए बेहतरीन माहौल, अच्छा माहौल, नेकी की बातें, नेकी पर अमल, इसकी खुराक है, रूह की खुराक है। तो सूरह मरियम, जब हम हजरत मरियम का जिक्र पढ़ रहे थे तो मैंने वहां भी आपको बताया था कि हमारे यहाँ लोग तर्जुमा करते हैं कि हजरत मरियम के पास नई नए फ्रूट, बेमौसमी चीजें आया करती थी। ये बात गलत है। उन्होंने, हजरत जिक्रिया ने जिस रिस्क की बात की वो ये कही कि तुम इधर हैकल में बैठी रहती हो और इतनी अक्लमंद और समझदारी की बातें करती हो, तो या अल्लाह ये इतनी अक्लमंद बच्ची है तो मुझे भी इस तरह की औलाद अता। तो ये जब आप एक जुमले को दूसरे के साथ जोड़ के चलते हैं तो मानी खुद ब खुद आपके सामने बनते चले जाते हैं। तो यहाँ पे रिस्क जो है वो खाने पीने के मामलों में नहीं है, बल्कि अल्लाह की गाइडेंस के मामले में है। और उन्होंने कहा कि मैं देखता हूँ कि तुम उन चीजों की मुखालफत करते हो जिससे मैं तुमको मना कर रहा हूँ। मैं तो सिर्फ तुम्हारी इस्लाह चाहता हूँ जितनी मैं कोशिश कर सकूँ,
اور میری توفیق تو بس مجھے اللہ ہی دیتا ہے، اور میں اللہ پروردگار کی ذات پر توکل رکھتی ہوں، اور اللہ پروردگار کی طرف ہی مجھ کو لوٹ کر جانا ہے۔ اے میری قوم کے لوگوں، میرے ساتھ دشمنی تم کو اس بات پر آمادہ نہ کرے کہ تم پر بھی وہی عذاب آئے جو عذاب نوح کی قوم، ہود کی قوم، صالح کی قوم پر آئے۔ یعنی محض یہ نہ ہو کہ زدم زدہ کی وجہ سے، میری ضد کی وجہ سے، کہ میں تم کو کہتا ہوں کہ مال میں ملاوٹ نہ کرو، مال میں کمی بیشی نہ کرو، تم میری بات کی مخالفت کے لیے ایسے گناہ کے کام نہ کرو کہ تم پہ بھی خدا کی طرف سے نوح، ہود اور صالح کی قوم والا عذاب آئے۔ اور لوط کی قوم تو تم سے دور ہی نہیں، تمہاری قوم جو لوط کی قوم ہے وہ بھی تمہارے قریب ہی آباد ہے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگو، اللہ سے توبہ کرو، بے شک میرا پروردگار بڑا ہی رحم کرنے والا اور بڑا ہی نرم روح ہے۔ چنانچہ شعیب نے کہا، شعیب نے یہ کہا تمہاری بہت سی باتیں، انہوں نے شعیب سے کہا تمہاری بہت سی باتیں ہماری سمجھ میں نہیں آتی، اور ہم سمجھتے ہیں کہ تم بہت ہی کمزور انسان ہو، اور سنو اگر تمہارا قبیلہ تمہاری حفاظت نہ کرنے والا ہوتا تو ہم تمہیں پتھر مار مار کر ختم کر دیتے، اور تمہیں جان سے مارنا تو ہمارے اوپر کچھ بھاری نہیں۔ شعیب نے کہا میری قوم کے لوگوں، کیا میری برادری تم پر خدا سے زیادہ بھاری ہے کہ تم میرے قبیلے سے ڈرتے ہو، اللہ سے نہیں ڈرتے، اس کا تمہیں خوف ہے، اور خدا کو تم نے بھلا کر پس پشت ڈال دیا۔ حقیقت یہ ہے کہ جو کچھ تم کرتے ہو میرا پروردگار اس کا احاطہ کیے ہوئے ہے۔ میری قوم کے لوگوں، یہ جو کچھ تم کر رہے ہو اپنی جگہ کیے جاؤ، میں بھی کر رہا ہوں، تمہیں عنقریب معلوم ہو جائے گا کہ کس پر وہ عذاب آتا ہے جو اس کو رسوا کر کے رکھتا ہے، اور کون اپنی بات میں جھوٹا ہے۔ تم انتظار کرو اللہ کے فیصلے کا، اور میں بھی انتظار کرتا ہوں۔ اور ہم نے شعیب کو اور ان لوگوں کو جو اس کے ساتھ ایمان لائے تھے خاص اپنی رحمت سے نجات دے دی، یعنی وہ بھی ہجرت کر گئے۔ موسٹلی نبیوں کے ساتھ یہی ہوا تھا کہ جب قوم انتہائی نافرمانی کرتی تھی تو رسول ہجرت کر جاتے تھے اور قوم پر عذاب آ جاتا تھا، اور خاص اپنی رحمت سے نجات دی، اور جنہوں نے اپنی جانوں پر ظلم ڈھایا ان کو اللہ کی طرف سے بجلی کی کڑک نے آ لیا، اور وہ اپنے گھروں میں ہی اوندے منہ گرے پڑے تھے۔ وہ چہرے جن سے تکبر اور غرور کی پرچھائیاں نظر آتی تھی وہی چہرے زمین کے اوپر چپکے ہوئے تھے، گویا ان میں کبھی بسے ہی نہیں تھے۔ سنو مدین والے دھتکارے گئے جس طرح سمود والے دھتکارے گئے۔ اسی طرح موسیٰ کو ہم نے اپنی نشانیوں کے ساتھ ایک کھلی سند کے ساتھ فرعون اور اس کے سرداروں کی طرف رسول بنا کر بھیجا، تو انہوں نے کہا انہوں نے فرعون کی بات مانی، درحال یہ کہ فرعون کی بات کبھی بھی سچی نہیں تھی۔ قیامت کے دن وہ اپنے قوم کے آگے آگے ہوگا اور اپنے پیروکاروں کو دوزخ میں لے جا کر اترے گا۔ کیا ہی برا ٹھکانہ ہے جس میں وہ اتریں گے، ان کے پیچھے دنیا میں بھی لعنت لگا دی گئی، اور آخرت میں بھی کیا ہی برا صلہ ہے جو ان کو ملا۔ یہ ساری بستیوں کی خبریں ہیں۔ قرآن میں نے بتایا تھا کریا کی جمع ہے، انبا جو ہے وہ نبا کی جمع ہے۔ بستیوں کی خبریں ہیں، عاد، سمود، قوم لوط، ان سب کی خبریں ہیں۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم آپ کو یہ سارے واقعات پڑھ کر سنا رہے ہیں۔ ان میں کچھ بستیاں تو ابھی بھی قائم ہیں، یعنی کھڑی ہیں، انسان نہیں ہے ان کے اندر، لیکن ان کا کچھ نہ کچھ وجود ہے، اور کچھ بستیاں ایسی ہیں جنہیں ہم نے ایسا کر دیا جیسے کٹی ہوئی کھیتی، ایسے ہم نے ان بستیوں کو اکھاڑ کے رکھ دیا۔ ہم نے ان پر ظلم نہیں کیا، اپنے گناہوں کی وجہ سے یہ خود اپنے اوپر ظلم کرتے تھے، اور نہ تو ان کے معبود ان کے کسی کام آئے جن کو یہ اللہ کو چھوڑ کر پکارا کرتے تھے۔ جب اللہ کا یہ فیصلہ ان کے اوپر آ گیا، شعیب کی قوم پر اللہ کا یہ فیصلہ آ گیا، تو پھر ان کے معبود ان کو اللہ کے مقابلے میں بچانے والے نہیں تھے، اور اس چیز نے ان کی بربادی میں اور زیادہ اضافہ کیا۔ اسی طرح اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کے رب کی پکڑ ہوگی جب اللہ تعالیٰ ان بستیوں کو پکڑیں گے جو اپنی جانوں پر ظلم کرنے والی تھی، نافرمانیاں، شرک اور اس کے ساتھ دوسرے سارے گناہ، ایسے گناہ کے زمین کے اندر اب بھلائی تو باقی نہیں رہ گئی، تو اللہ بستیوں کو برباد کر دیتا ہے۔ وہ کہتا ہے ان اخذہ علیم شدید، بے شک ہے محمد میری پکڑ بڑی ہی زبردست ہوتی ہے گناہ گاروں کو جب میں پکڑتا ہوں۔ ان فی ذلک لآیات لمن خاف عذاب الآخرہ،
اور اسی طرح کا عذاب جو ان قوموں پر آیا قیامت والے دن بھی آئے گا. اور اس کے اندر بڑی نشانی ہے ان لوگوں کے سنبھلنے کے لیے جو آخرت میں اللہ کے سامنے جواب دہی کے احساس سے ڈرتے ہیں. وہ دن ہوگا جب ساری مخلوقات کو جمع کیا جائے گا, اس دن لوگوں کو جمع کیا جائے گا, اور وہ دن تو بڑی حاضری کا دن, بہت حاضری کا. ہر کوئی اللہ کے حضور میں پیش ہو جائے گا, اور ہم اس کو نہیں ٹال رہے, مگر ہم نے ایک مدت مقرر کر رکھی ہے. اس مدت تک ہم مہلت دے رہے ہیں لوگوں کو. اس دن قیامت کے دن کیا ہوگا؟ اس دن کوئی جان لب کشائی نہیں کر سکے گی اللہ کی اجازت کے بعد. یوم یاتی لا تکلم نفس الا باذنہ. اس دن کوئی جان اللہ کے حضور لب کشائی نہیں کر سکے گی, اپنے لیے معذرت نہیں کر سکے گی. فمنہم شقی و سعید. اس دن دو طرح کے گروہ اللہ کے سامنے ہوں گے. ایک تو انتہائی بدبخت لوگ جو جہنم میں جائیں گے, اور دوسرے بڑے ہی خوش نصیب لوگ جو اللہ کی بے شمار نعمتوں میں ہمیشہ کے لیے جائیں. چنانچہ ان لوگوں کا تعلق جو کہ بدبخت ہیں, آگ کے اندر ڈالے جائیں گے, اور وہاں یہ چیخیں گے, چلائیں گے, بچاؤ بچاؤ, معاف کر دو, نکالو یہاں سے. لیکن وہ اس میں پڑے رہیں گے یہاں تک کہ اس عالم کے زمین و آسمان قائم کرنے والا جو پروردگار ہے اس کی اجازت ہو. اور اس میں نہیں شک کہ تیرا پروردگار جو چاہے کر گزرنے والا ہے. رہے وہ نیک بخت تو وہ جنت میں ہوں گے, اسی میں رہیں گے جب تک اس دنیا کے زمین و آسمان قائم. یعنی کس دنیا کے, یہ آپ کو کلیئر ہونا چاہیے کہ یہاں جو اللہ تعالیٰ زمین و آسمان کے قائم رہنے کی بات کر رہا ہے وہ دنیا کے زمین و آسمان نہیں ہے. دنیا کے زمین و آسمان نے تو ختم ہو جانا ہے. چاہے وہ کہتے نا باوا منگا جو ہے اس کی پیشگوئیوں کی بات ہوتی ہے تو وہ کہتا ہے, اس نے کہا کہ 2025 جو ہے وہ پوری دنیا کے لیے انتہائی ہولناک اور خطرناک ہے. تو اس طرح باقی لوگوں کی بھی رائے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے یہ اس زمین و آسمان کی بات نہیں کی. اللہ تعالیٰ نے وہ آخرت میں جو زمین و آسمان ہمارے لیے بنیں گے, جو کائنات ہمارے لیے بنے گی, چونکہ وہ کائنات پرماننٹ ہوگی, کبھی ختم ہونے والی نہیں ہوگی. تو اسی طرح اللہ تعالیٰ نے پھر یہ بات کہی کہ یہ کائنات چونکہ ختم نہیں ہوگی تو ان کا انعام بھی ختم نہیں ہوگا. نیکوں کا انعام ختم نہیں ہوگا اور بروں کی سزا ختم نہیں ہوگی. تو یہ اس کو سمپل نہ لیجئے گا کہ یہ جو ہے نا السماوات والارض الا ما شاء رب, یہ زمین و آسمان یہ والے نہیں ہیں. یہ تو ہر ایک کو پتا ہے یہ ختم ہونے ہیں. اللہ تعالیٰ پرماننٹ زمین و آسمان کی بات کر رہا ہے کہ جو ہمیشہ رہیں گے, کبھی بھی وہ ختم کائنات نہیں ہوگی. ہر لہجہ اللہ اپنے بندوں کو ایک نئی نعمت سے انٹروڈیوس کرائیں گے اور ایک نئی زندگی سے متعارف کرائیں گے. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں نہ رب کا فعال لما یرید. اللہ بڑی پاور والا ہے, کر گزرنے والا ہے ہر وہ کام جس کا فیصلہ کرتا ہے. اور اللہ کے خوش قسمت بندے جو ہیں وہ جنت کی نعمتوں میں ہوں گے اور ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے جب تک یہ آخرت کے زمین و آسمان قائم ہے, مگر یہ کہ تیرا رب ہی چاہے. یہ خدا کی طرف سے ایسی عطا ہوگی جس کا سلسلہ کبھی منقطع نہیں ہوگا. تو اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, تم ان چیزوں کے معاملے میں کسی تردد میں نہ پڑو جسے یہ پوچھتے ہیں. یہ اسی طرح پوچھ رہے ہیں جس طرح ان سے پہلے ان کے باپ دادا بتوں کو پوچھتے رہے. لہٰذا ہمارا فیصلہ ہے کہ ہم ان کا حصہ ہم بھی بغیر کسی کمی کے انہیں پورا پورا دیں. یہ بھی طنز ہے نا, جملے میں طنز ہے کہ تم نے اپنے معبودوں کی عبادت کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی, اب ہم بھی تمہیں اس کا بدلہ دینے میں کوئی کسر نہیں چھوڑیں گے. ہم نے موسیٰ کو کتاب دی تھی تو اس کے بارے میں بھی اس طرح اختلاف کیا گیا. تیرے پروردگار کی طرف سے اگر ایک بات پہلے نہ طے ہو چکی ہوتی تو ان کے درمیان اس اختلاف کا فیصلہ ہو چکا ہوتا. حقیقت یہ ہے کہ جو کچھ تم پیش کر رہے ہو اس کی طرف سے یہ لوگ ایسے شک میں پڑے ہوئے ہیں, یہ الجھا دینے والا ہے. تو مطمئن رہو تمہارا پروردگار ان میں سے ہر ایک کو اس کے عمال کا پورا پورا بدلہ دے گا. جو کچھ یہ کر رہے ہیں وہ اس سے یقیناً باخبر ہے. تو تم ثابت قدم رہو
جیسا کہ تم کو حکم دیا گیا، اور وہ بھی جنہوں نے تمہارے ساتھ اپنے پروردگار کی طرف رجوع کیا، اور تم لوگ کبھی بھی ٹیڑھے راستے کی طرف نہ جانا۔ اس میں شبہ نہیں کہ تم جو کچھ کر رہے ہو اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے۔ ان کی ترغیب و ترہیب کے باوجود اے مسلمانوں تم ان ظالموں کی طرف ذرا نہ جھکنا، ورنہ تمہیں بھی آگ پکڑ لے گی، اور خدا کے سوا تمہارا کوئی حامی و مددگار نہ ہوگا، پھر کہیں سے بھی مدد نہ پاؤ گے۔ کوئی مدد کرنے والا، ولی، مرشد، کوئی پیغمبر رسول نہیں آئے گا۔ اور دیکھو اے پیغمبر، اس راہ میں ثابت قدمی کے لیے دن کے دونوں حصوں میں نماز کا اہتمام کرو، اور رات کے اولین حصے میں بھی، یعنی یہ 5 فرض نمازوں کا ذکر ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ نیکی برائیوں کو دور کر دیتی ہے۔ یہ ایک یاد دہانی ہے جو ان کے لیے جو یاد دہانی حاصل کرنا چاہیں۔ جب آپ نیکی کرنے کے لیے مصمم ارادہ کرتے ہیں، عمل کرنا شروع کرتے ہیں، تو آپ کے گناہوں کو اللہ تعالیٰ مٹانا شروع کر دیتا ہے۔ اس سے بڑھ کر اس کی رحمت کیا ہوگی؟ اے محمد صبر کرو ان کی تکلیف دہ باتوں پر، اس لیے کہ اللہ ان لوگوں کا اجر ضائع نہیں کرے گا جو کہ بہترین اعمال کرنے والے ہیں۔ پھر اس پر غور کرو کہ ایسا کیوں نہ ہوا کہ تم سے پہلے کی امتوں میں ایسے اہل خیر ہوتے جو لوگوں کو زمین میں فساد پیدا کرنے سے روکتے۔ ایسے لوگ نکلے تو بہت تھوڑے جنہیں ہم نے ان سے نجات دی، اور ظالم جس عیش میں بھی تھے اسی کے پیچھے پڑے رہے، وہ تھے ہی مجرم۔ اے محمد تیرا پروردگار ایسا نہیں کہ بستیوں کو ان کے ظلم کی پاداش میں ہلاک کر دے جبکہ ان کے باشندے اصلاح کرنے والے ہیں۔ جب کوئی قوم کی میجورٹی اصلاح والی ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ کبھی بھی اس قوم کو سزا نہیں دیتا۔ تیرا پروردگار چاہتا تو تمام انسانوں کو ایک ہی گروہ بنا دیتا، مگر اس نے ایسا نہیں کیا، کیونکہ وہ انسانوں کی آزمائش کرنا چاہتا ہے کہ کون سیدھے راستے پہ چلتا ہے اور کون شیطان کے راستے پہ چلتا ہے۔ وہ ہمیشہ اختلاف کرتے رہیں گے سوائے ان کے جن پر تیرا پروردگار رحم فرمائے۔ اس نے اسی لیے ان کو پیدا کیا کہ وہ اپنے اختیار سے فیصلہ کریں۔ تو تیرے پروردگار کی بات پوری ہو گئی جو اس نے کہی تھی کہ جن اور انسان میں سب سے جہنم کو بھر دوں گا۔ یعنی اس شیطان نے یہ کہا تھا کہ میں انسانوں کو گمراہ کروں گا، تو اللہ نے کہا کہ جو تیری پیروی کریں گے میں ان سب سے جہنم کو بھر دوں گا۔ اور اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، رسولوں کی سرگزشتوں میں ہر ایک ہم تمہیں سنا رہے ہیں جس سے تمہارے دل کو مضبوطی ہو کہ تمہارے پاس اللہ تمہاری مدد کرنے والا ہے۔ ان کے اندر تمہارے پاس حق آ گیا، اور ماننے والوں کے لیے ان میں نصیحت اور یاد دہانی ہے۔ ان سے کہہ دو اے پیغمبر جو نہیں مان رہے کہ تم اپنے طریقے پر کرو جو چاہتے ہو، ہم اپنے طریقے پر کریں گے، تم اپنے طریقے پر کرو، تم اپنے طریقے پہ برائیاں کرتے چلے جاؤ، ہم آپ کو مہلت دے رہے ہیں۔ زمین و آسمان میں جو کچھ چھپا ہے سب اللہ کی بادشاہت ہے، اور تمہارے معاملات سارے کے سارے اللہ کی طرف رجوع کیے جاتے ہیں۔ تو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی مخالفت کے باوجود اپنے رب کی بندگی کرو، اسی پر بھروسہ کرو۔ تم لوگ جو کچھ کر رہے ہو تمہارا پروردگار اس سے بے خبر نہیں۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی لکم ولسائر المسلمین۔ کتنا زبردست کلام، کتنی خوبصورتی کلام کے اندر، کیوں نہیں یہ دلوں کو جھنجھوڑتا۔ اب جی آگے سورہ یوسف سے شروع ہو رہی ہے، انتہائی خوبصورت سورہ، جس میں اللہ کے پیغمبر نے بتایا کہ اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ میرے پیغمبر کا کیریکٹر جو ہے وہ کتنا زبردست تھا، اور جو انسان اپنے آپ کو اعلیٰ انسان بنانا چاہتا ہے اس کے لیے اس میں بڑی نشانیاں ہیں۔ تو جی بتائیے آج ہم نے جی کتنا پڑھ لیا؟ پونا سے تھوڑا سا کم، پونے پارے سے تھوڑا سا کم۔ اب میں پتہ کیا، سورہ یوسف میں اس لیے نہیں شروع کری کہ یہ ایک ہی رو میں پڑھنی چاہیے، کیا خیال ہے آپ کا؟ ہم 15 منٹ اور ٹھیک پڑھ ہے، سکتے؟ ٹھیک ہے، کل ایک ہی رو میں پڑھیں گے۔ بچے میں تو لیکن ٹائم 12واں پارا پورا نہیں ہوا آج۔ ان کا 12واں پارا پورا نہیں ہوا، آدھا گھنٹہ لے لیں۔ میری بات سے کوکب تھوڑا کر لیں، ابھی 12واں سپارہ تو پورا کر دیں۔ نہیں سپارے کی بات نہیں، پھر مجھے پوری سورہ پڑھنی پڑے گی۔ ون گو، آپ سمجھتے نا، ہم صورتوں کے لحاظ سے نہیں، ہم سپاروں کے لحاظ سے نہیں چلتے، ہم صورتوں کے نہیں، لحاظ ابھی سے۔ 12واں تو کافی پڑا ہوا ہے، ابھی تو نہیں ہم پڑھ سکتے، ابھی کل سورہ اور یوسف شروع زیادہ کریں۔ لمبی سورہ ہے نا یہ والی۔ جی چلے اللہ میں توفیق دے گا انشاءاللہ تعالی، انشاءاللہ۔ انشاءاللہ تعالی، کیونکہ میں چاہتی ہوں کہ
तसलसल बहुत खूबसूरत सूरा है, तो इसको हम वन गो में ही पढ़ें, ठीक है। हाँ, अक़ूलु क़ौली हाज़ा वस्तग़फ़िरुल्लाह ली वलकुम व लिस्साइरिल मुस्लिमीन। किसी का कोई सवाल है तो प्लीज पूछिए। हाँ जी, सुमेरा जी, सुमेरा। जी अस्सलाम वालेकुम। जी मैंने यही पूछना था, आपने जो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बारे में बताया कि वो जहाँ दफन है तो 40 कदम तक उनके, तो वो कहाँ है? ये मैंने हजरत आदम के बारे में कहा है। हजरत आदम के ओके। बारे में, हजरत जी वो आदम के जद्दा बारे में में है। कहा, वो श्रीलंका में, मेरे ख्याल है कि श्रीलंका में उनकी कब्र है। जी अच्छा, थैंक यू। और हाँ जी, आप इस पे गूगल पे जाके देखें ना, वो सारे पैगंबरों को दिखा देंगे आपको। तो ये जो हजरत आदम की कब्र है ना, ये असल में मुझे उसके बारे में ये पता है कि मेरे जो दादा थे ना, वो आर्मी में थे, ब्रिटिश आर्मी में थे। तो उनकी तरफ से उनको मुख्तलिफ मुल्कों में भेजा जाता था, तो उन्होंने अपनी डायरी में ये लिखा था कि वो हजरत आदम की कब्र पे गए और उन्होंने अपने अपने कदमों से नापा उस कब्र को, तो वो 80 कदम की लंबी कब्र थी हजरत आदम की। और डेफिनेटली हजरत नूह का जमाना भी बहुत लंबा था, तो उनकी उम्र भी बहुत ज्यादा थी, तो उनका कद काठ भी बहुत ज्यादा लंबा था, आम हमारी निस्बत बहुत लंबा था। तो उनकी कब्र भी मैंने देखी है, लेकिन मैंने वो गूगल पे देखी है, अपनी आंखों से नहीं देखी। तो वो भी जाहिर है उनके कद बड़े थे, तो कब्रें भी उनकी बड़ी होंगी। जी थैंक यू। जी जी। मैं तो आप लोगों से कहती हूँ कि आप लोग घूमने जाते हैं तो इन इलाकों की तरफ भी आप जाएं, जहाँ अल्लाह ताला ने, जो कहते हैं ना कि उन लोगों को अपनी शान दिखाई, आप लोगों को। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वो श्रीलंका में है उनकी कब्र, जी जी, हजरत फातिमा जरा आदम की ऊंची कब्र। बोलो। मैं कह रही हूँ हजरत आदम की कब्र जो है वो श्रीलंका में, आप कह रहे हैं? मेरा ख्याल है श्रीलंका में है, अगर मैं गलत नहीं कह रही तो श्रीलंका में है। नहीं, जद्दा में है, तो जद्दा में है। नहीं नहीं, जद्दा में कहाँ से आ गए? नहीं, जद्दा में जद्दा, नहीं है, श्रीलंका में ही है। हाँ श्रीलंका, जद्दा में नहीं। वो क्योंकि ये लोग सफर करते रहते थे ना, सफर करते रहते थे, एक जगह तो ठहरते नहीं थे जहां पानी मिला वहां चले जाते थे। और मगर मैंने ये ये है कि पूछना था जो अल्लाह ताला ने अपने नबियों के लिए जो है ना, वो ट्रॉपिकल एरियाज को ही मुंतखब किया और गर्म जगहों को ही मुंतखब किया। आप देखें कि वो ठंडी ठंडे जगहों से कोई जो नबी और रसूल की वाबस्तगी नहीं मिलती। जी, जी, कोई मैंने और कुछ पूछना था पूछना चाहे? जो सूरतों की तकसीम है वो तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में ही हो गई थी ना? अल्लाह के ज़माने में हो गई थी फातिमा। ये सारी जो तकसीम है आयतों की, सूरतों की, कौन सी सूरा कहाँ से शुरू होगी, कहाँ से रुकेगी, वो सारी अल्लाह ताला की हिदायत की रोशनी में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको रखा। अल्लाह की कुरान मजीद की जो तरतीब है वो जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर रमजान में जिब्राइल आकर उनसे कुरान मजीद सुना करते थे, और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी का आखिरी रमजान था तो जिब्राइल को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तरतीब के साथ 2 दफा कुरान मजीद सुना, ये ताकि नजूली जहां तरतीब है। कहीं भी कोई मिस्टेक है, कुछ चीज आगे पीछे है, उसको अरेंज किया जाए। तो ये तरतीब जो है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं की। आप देखिए ना, जैसे मिसाल के तौर पर ये सूरह बकरा, आले इमरान, ये सारी जो है ये मदनी सूरा है, लेकिन आपको पता है वो बिल्कुल स्टार्ट में है। ये सूरह यूसुफ, हूद, ये जो आप सूरतें पढ़ रहे हैं, ये सारी मक्की सूरतें हैं जो कि पहले नाज़िल हुई, लेकिन तरतीब में वो बाद में। तो ये सारी तरतीब अल्लाह ताला ने बताई थी कि ऐसे इस कुरान की तरतीब को रखा जाए। तो ये कुरान की तरतीब अल्लाह और अल्लाह के रसूल की हिदायत के मुताबिक, इसमें जी जज़ाकल्लाह। इंसानों का और कोई जो रद्द इसमें बदल नहीं। और अल्लाह ताला ने कहा नहनो नज़्ज़लना ज़िक्र व नहनु लहू लहाफ़िज़ून, हमने ही इस कुरान को नाजिल किया और हम इसी तरतीब पर इसकी हिफाजत करने वाले। जी जी तैयबा, जज़ाकल्लाह। और जो ये सिपारों की तरतीब है ये तो बाद में इन्होंने हाफिज़ों ने ये याद हमारे रखने के लिए। मौलवियों ने की है, ये हमारे मौलवियों ने की है तरतीब, अपना कुरान हिफ्ज करने के लिए और तरावियों में पढ़ने के लिए उन्होंने इक्वल वर्ड्स में सिपारों को तकसीम कर दिया।
یعنی ایک سپارے میں جتنے الفاظ ہیں دوسرے میں بھی اتنے ہی الفاظ ہیں، تیسرے میں بھی اتنے ہی الفاظ ہیں، انہوں نے اپنی سہولت کے لیے. اسی وجہ سے ہاں جی چلیں فاطمہ آپ کا جواب مکمل ہو گیا. جی جی جزاک اللہ جزاک اللہ. جی صحیح مجھے بات. سمجھ بس میں وہ میرے تھوڑا سا بتا دوں کہ یہ قبر جو ہے نا، سوری غلطی سے ہو گیا میڈم، یہ نجف جو ہے نا عراق میں، شاید وہاں ہے حضرت آدم علیہ السلام. آپ کہاں گوگل پہ دیکھ رہی ہیں؟ جی کہاں دیکھ رہی ہیں؟ گوگل پہ دیکھ رہی ہیں. اچھا ہوگا. اچھا جی طیبہ آپ کچھ پوچھنا چاہ رہی ہیں؟ رہی تھی کہ جو نفلی روزے ہوتے ہیں تو ان میں سحری کرنا لازمی ہوتا ہے کہ سحری کے بغیر بھی رکھ سکتے ہیں؟ یہ دیکھیں میری بات سنیں، سحری کھانا یا نہ کھانا یہ آپ کی اپنی مرضی ہے، لیکن ہمارے دین میں اس کو پسند کیا گیا ہے کہ ہم اپنے لیے کوئی مشکل کو پیدا نہ کریں. اس لیے روزہ ظاہر بات ہے لمبا ہوتا ہے، 17-18 گھنٹے کا بھی ہوتا ہے، تو اللہ اور اللہ کے رسول یہ چاہتے ہیں کہ ہم اپنے آپ کو کسی مشکل میں نہ ڈالیں اور سحری کھائیں، اور اس کے بعد تاکہ ہماری شوگر لو نہ ہو، ہمارا بلڈ پریشر لو نہ ہو، ہماری طبیعت خراب نہ ہو. یہ سارے احکامات تو اللہ تعالیٰ نے ہماری فیور میں دیے ہیں، اور ہمارے نبی نے یہ فرمایا ہے کہ تم کھا پی کر روزہ رکھا. وہ کھا پی کر چاہے آپ روزے میں رکھیں، فرضی میں رکھیں، نفلی میں رکھیں، ہر ایک میں آپ کو کچھ نہ کچھ کھا کر روزہ رکھنا ہے. فرض اور نفل کی بات نہیں ہے، اس میں ترغیب کی بات ہے. جب مثال کے طور پر اگر آپ کی آنکھ نہیں کھلی تو بعض اوقات فرض روزہ بھی آپ جو ہے وہ بغیر کچھ کھائے پیے رکھ لیتے ہیں، مگر اس چیز کو روٹین نہیں بنانا چاہیے. اللہ نہیں چاہتا کہ آپ اپنے دین کے ساتھ اپنے آپ کو زبردستی کرنے کی کوشش کریں. جی کوکب جی، ابھی آپ نے کہا تھا کہ ایسی جگہوں پہ جانا چاہیے، وہ بالکل آپ کی بات بجا ہے. میں نے جارڈن میں حضرت ہارون کی قبر دیکھی ہے، اچھا اور وہ جی وہ مقام بہت قریب ہے وہاں پہ. اوبیسلی جارڈن اور اسرائیل بہت آس پاس ہیں، تو قریب ہے نا، وہاں پہ وہ فلسطینی علاقہ ہے جی سارا. ہاں جی. جی جارڈن اور اردن پہ نا، تو وہاں پہ وہ ایک پہاڑ ہے، اور اس کے اوپر ہے حضرت ہارون کی قبر. اور انٹرسٹنگلی اس پہاڑ کی ایک سائڈ پھر نیچے یوں جاتی ہے ایک وادی میں، اور وہ وادی جو ہے وہ تھا پرومسڈ لینڈ، اور وہ بڑی سرسبز وادی تھی جہاں پہ آ کے یہ سیٹل ہوئے تھے بنی اسرائیل. وہ بہت پیارا مقام ہے، بڑا مطلب روح پرور وہ ایکسپیرینس ہوتا ہے. واقعی آپ کی بات بالکل بجا ہے. بالکل بہت ان جگہوں پر اللہ تعالیٰ نے دیکھے نا خود کہا ہے فسیرو فی الارض، میری زمین میں گھومو پھرو اور میری نشانیوں کو دیکھو. تو مطلب وہ جیسے ہم لوگ ویسے سیر و تفریح کے لیے جاتے ہیں، لیکن اگر ہم یہ ٹارگٹ بنا لیں کہ ہم اپنے بچوں کو دکھانے کے لیے جائیں ایسے علاقے اور اپنی ہسٹری سے واقف کریں، تو یہ تو بڑی زبردست بات ہے. یہ اللہ نے یہ دنیا اتنی خوبصورت بنائی ہے تو پتہ نہیں آخرت کتنی خوبصورت ہوگی. انشاءاللہ اللہ ہم سب کو وہ دکھائے. ٹھیک ہے جی، اب پھر دعا کر لیتے ہیں. کتنا زبردست فلو ہے نا اللہ کے کلام میں، کہیں بھی ایسا نہیں ہوتا نا کہ کوئی جھول آئے کسی کلام کے اندر، کوئی تھوڑا کوئی نقص آئے. چلیں دعا کر لیتے ہیں. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب النشر وقنا عذاب الميزان. ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الظالمين فانصرنا على القوم الفاسقين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعین واجعلنا للمتقین اماما. اے اللہ رحمان رحیم پروردگار پڑے ہوئے کو قبول فرما. یا اللہ ہمارے دل کے زنگوں کو دور کر دے. یا اللہ ہمیں اپنی ذات کے قریب کر دے. یا اللہ ہماری غلط باتوں کی اصلاح کر دے. یا اللہ ہماری جھولیوں کو خوشیوں سے بھر دے. یا اللہ ہماری پریشانیوں کو دور
या अल्लाह बीमारों को शफा अता फरमा, बेरोजगारों को रिज़्क़ अता फरमा, परेशान हाल लोगों की परेशानियों को दूर कर दे। अल्लाह रहमान रहीम, परवरदिगार हमारी औलादों को हमारी आंखों की ठंडक, दिल का सुकून और मुत्तकियों का ईमान बना दे। या अल्लाह इस दुनिया में इज्जत और वकार से इज्जत और वकार की मौत अता फरमाना। ऐ अल्लाह हमें अब वो रंग दे दे जो तुझको पसंद है। या अल्लाह वो सीरत पे अमल करने की तौफीक अता फरमा जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की थी। या अल्लाह हमें हमेशा सीधे रास्ते पर चलाना। या अल्लाह हम जब भी गुमराह होने लगे, या अल्लाह हमें पकड़ कर सिराते मुस्तकीम पर चलाना। इया का नाबुदु व इया का नस्तईन। अल्लाह आप सबका हामी और नासिर हो। आपकी, आपके घर वालों, आपके बच्चों की अल्लाह हिफाजत करे, अपनी रहमतें आप पर नाज़िल करे। अल्लाह हर तकलीफ को आमीन सुम्मा आमीन। जज़ाकल्लाह खैर। सलामत रहिए। जज़ाकल्लाह कोकब जी, अल्लाह हाफिज। अल्लाह मियाँ आपको बहू की खुशखबरी दे। आमीन।